बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के पाक नाम से जो नहायत मेहरबान और रहम करने वाला है। मेरे रब की दी गई नेमतों, रहमतों, बरकतों का हर लम्हा हर घड़ी शुक्र अदा करके ज़िंदगी गुजारनी चाहिए। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, हम आपको खुश आमदीद कहते हैं वीकेंड एट होम की लाइव प्रोग्रामिंग अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान टेलीविज़न नेटवर्क लाहौर सेंटर से आप बराह रास्त देख रहे हैं। और गर्मी का जो मौसम है वो अपने अरूज पे अगर मैं कहूँ आ चुका है तो गलत नहीं होगा। ख़ास तौर पे बिलखसूस दोपहर को जो है गर्मी जो है वो अपने पीक पे होती है। और मैंने बहुत सारे जो कि विच इज़ अ वेरी गुड थिंग, मैंने बहुत सारे पेरेंट्स को जब अपने बच्चों को पिक करने जा रहे हो तो मैं भी अपनी बेटी को जब स्कूल पिक करने जाऊँ तो अम्ब्रेलास का इस्तेमाल किया जाता है धूप से बचने के लिए। गो के फासला पार्किंग का जहाँ पे आपने गाड़ी पार्क की हुई होती है वहाँ से स्कूल तक का इतना ज़्यादा हो ना हो, लेकिन धूप के जो असरात हैं मनफी असरात वो आपकी सेहत पे इस तरह मुरतब हो सकते हैं कि आप देखें कि अगर ज़्यादा देर धूप में आप खड़े रहेंगे तो सर में दर्द होना शुरू हो जाएगी, चक्कर आना शुरू हो जाएंगे। फिर हमारे यहाँ ये हमारी बदकिस्मती है कि हम में से बहुत सारे लोग डिहाइड्रेटेड रहते हैं तो पूरा दिन पानी नहीं पी रहे होते। तो जब आप पानी भी नहीं पीते और धूप में आप खड़े रहते हैं डायरेक्टली तो वो आपके लिए सही नहीं है। उससे ये होता है कि आप देख सकते हैं कि लोगों को चक्कर आ रहे होते हैं, भूख कम हो जाती है। तो खुदारा जब आप धूप में निकलें बिलखसूस ऑब्वियसली घर से बाहर तो निकलना है काम की वजह से या जो भी प्रायोरिटीज़ हैं कमिटमेंट्स हैं, तो मेक श्योर कि पूरे प्रॉपर इंतज़ामात किए जाएँ। ड्राइविंग करते हुए ग्लव्स का ज़रूर इस्तेमाल कीजिए, मर्द हो या ख़वातीन हो दोनों को। मुझे ज़ाती तौर पे लगता है कि ग्लव्स का भी जो है करें एहतमाम। और अम्ब्रेला ज़रूर रखिए अगर आप वॉक करके कहीं दोपहर के टाइम पे जा रहे हैं। बहरहाल जी गर्मियों का मौसम चूँकि अब आ गया हुआ है तो आम भी सीज़न में आने वाला है। ये खबर कि कौन सी तारीख को आम आ रहा है ये माजबीन नहीं बता सकती हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, कैसी हैं सुंदस? अल्लाह का शुक्र, दुआएं। हाँ जी माजबीन, क्या खबरें हैं ये बताएं। खबरें बहुत अच्छी हैं। आज हम जो बना रहे हैं वो अफ़गानी पुलाव, ठीक है, और इसके अलावा फतूश सैलड अरेबियन है, वेरी गुड, और टमाटर की चटनी के साथ अफ़गानी पुलाव सर्व करेंगे। और थर्ड जो हमारा एक मीठा बन रहा है वो बन रहा है फ्रूट ट्राइफल। एक्सेलेंट, फ्रूट ट्राइफल, दैट इज़ वेरी गुड। और जो ये चावल बना रही हैं राइस, उसकी खुशबू इतने मज़े की है, इतने मज़े की है कि मैं यूजुअली दोपहर को तो खाती नहीं हूँ खाना, मैं एक टाइम दिन में खाती हूँ शाम 7 बजे, लेकिन मुझे एकदम से क्रेविंग होना शुरू हुई है। डॉक्टर फरजीन मलिक साहिबा भी अग्री करेंगी इस बात पे। हमारे साथ मौजूद हैं वीकेंड एट होम की फैमिली मेंबर डॉक्टर फरजीन मलिक। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आप बड़ी अच्छी टिप दी आपने इंट्रो में कि ये बहुत ज़रूरी है कि अम्ब्रेला रखें क्योंकि एकदम से टेम्परेचर सोर कर रहे हैं जिसकी वजह से हीट स्ट्रोक और इन चीज़ों के चांसेस बढ़ रहे हैं। और अगर अम्ब्रेला ना हो तो गीला तौलिया करके अपने सर के ऊपर रखें। बिल्कुल ऐसे, और पानी साथ ज़रूर रखें। बिल्कुल, थोड़ा थोड़ा सा सिप करते हैं। ये मैंने आजकल तो खैर नहीं, मैंने ये रखा हुआ है, ये साथ साथ में हल्की सी सिपिंग जो आप कहती हैं, लीमू पानी हो गया, काले नमक में चेंज करते रहते हो ना आप। हाँ, ताकि आपका जो है ना, और अच्छा आप एक घूंट में पी लें वो ज़्यादा टॉर्चर भी लगता है, थोड़ा अपरापन भी लगता है, लेकिन अगर आप हल्की हल्की सिपिंग करते रहेंगे तो उसका फायदा भी होता रहेगा, यू विल नॉट फील इट। और वो ज़्यादा आपकी बॉडी में अब्जॉर्ब होता है, लपालप पीते जाएंगे तो वो। और ये कि बहुत ठंडा भी नहीं पीना चाहिए और बहुत गर्म मशरूब भी नहीं। बिल्कुल, मैं तो आपकी टिप्स फॉलो करती हूँ। आपकी बड़ी मेहरबानी, शुक्रिया जनाब। और आमों की जहाँ तक बात है तो हमारे घर में 11 आमों के दरख्त है। मैं आमों की डुबी डॉक्टर हूँ, मैं आपको बताती हूँ। हाँ, कि आम जो है अभी बिल्कुल छोटी स्टेज पे, इंशाल्लाह जून के एंड तक दे विल मैच्योर, और फिर हम उसकी उतार के पैल डालेंगे, पाल डाल के फिर वो उसमें पकेंगे तो फिर मिलेंगे आपको। अच्छा, वेरी गुड। और उससे पहले सिंदड़ी आ जाता है सिंध की साइड से, लेकिन वो इतना मीठा नहीं होता। लंगड़ा, दुसहरी और जो होता है चौंसा और अनवर अटॉल, वो सबसे मीठा। पूरा सारा कुछ जो है पता है डॉक्टर साहिबा को। सिंदरी आम जो है वो मिल्क शेक के लिए बड़ा कमाल होता है ना। बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा जी, हम कितनी बातें कर रहे हैं और हमारे सामने एक इतना अमेजिंग सिंगर ख़वातीन हज़रात साहिर अली बगा नीड्स नो इंट्रोडक्शन। और हमेशा मैंने साहिर अली बगा के बारे में ये कहा है कि पाकिस्तानियत के जज्बे की बात की जाए, पेट्रियाटिज़म के जज्बे की बिलखसूस की बात की जाए, और फिर म्यूज़िक में अपना आप मनमाना, साहिर अली बगा का जो नाम है वो क्वालिटी की ज़मानत समझा जाता है, जाना जाता है और माना जाता है। उनकी लेगेसी को अपने अंदाज से लेकर बढ़ते हुए उनके सबसे बड़े साहबजादे आज़ान अली बगा हमारे साथ मौजूद है। ही इज़ अ सिंगर एज वेल एंड ही इज़ अ प्रोड्यूसर एज वेल, मुझे ये पता चला, अगर गलत तो नहीं है। अस्सलाम वालेकुम आज़ान। वालेकुम सलाम, क्या कैसे हाल हैं है? आप? मैं बिल्कुल ठीक, आप कैसी हैं? बिल्कुल ठीक, अल्लाह का शुक्र। स्टडीज़ भी साथ साथ चल रही हैं, और आज़ान प्रोड्यूसर भी हैं आप? प्रोड्यूसर मैं भी हूँ, मेरा छोटा भाई भी प्रोड्यूस करता है। छोटा भाई कितने साल का है? छोटा भाई मेरा 16 साल का है और वो लगा हुआ है कुछ 14 साल की एज से। 14 साल की। और वो बीट्स में मुझसे ज़्यादा तेज़ है। तो अब्बा के साथ कौन, बाबा कहते हो साहिर को कि क्या कहते हो वालिद को?
बाबा तो दोस्तों की तरह वैसे हमारे, लेकिन अब मैं बाबा बाबा ही कहते हैं बाबा, उनको। अच्छा ओके, बाबा के साथ काम करके कैसा लगता है? बाबा के साथ काम करना एक प्रेशर तो है ना? मतलब लगता मूडी है हैं वैसे? डिपेंड करता है। ठीक है। अगर काम में थोड़ी हमें देर हो रही है या कोई लाइन अगर पकड़ी नहीं जा रही हमसे, कोई टोन नहीं बनाया जा रहा, गाना नहीं गाया जा रहा, कहते हैं बैठ जाओ ज़रा टाइम ले लो, फिर वापस आना। हाँ, नहीं दैट इज बिकॉज मैंने that is- साहिर अली बगा को काम करते हुए भी देखा हुआ, ऑब्जर्व किए, परफॉर्म करते हुए, ही इज अ परफेक्शनिस्ट माशाल्लाह माशाल्लाह। आप जब वो डेडिकेशन काम में रखोगे तब जाके फिर वो क्वालिटी नजर आती है। थैंक यू सो मच, आपके साथ बातचीत भी रहेगी और साथ साथ डिफरेंट सेगमेंट्स में भी आपकी भी हम राय लेते रहेंगे। डॉक्टर साहबा नाउ, जिस तरह मैंने इंट्रो में भी कहा, एक तो गर्मियों का मौसम अपने अरूज पे है, खाने पीने का कभी कभार नहीं भी दिल करता, लेकिन खाना भी है। गट के हवाले से यानी पेट की अगर हम बात करें तो पेट के लिए कौन सी ऐसी ग़ज़ा कि खाना भी खा लें, टेस्ट भी अच्छा लगे और बहुत आपरापन भी ना महसूस हो? अच्छा जी, सबसे पहले तो ये चीज़ है कि जो आपका गट है ना, यानी कि जो आपका मैदा या जो अंतड़ियाँ हैं, वो आपकी सीट है कि आप बीमारी को नो कह दें या बीमारी को उसको इनवाइट कर लें। ठीक है। तो ये आपने डिसाइड करना है कि आपने क्या अपनी गट के साथ उसके साथ क्या सलूक करना है। ठीक है। ये आपके ऊपर मुनहसर है। जब आप कोई चीज़ उठा के मुंह में डालने लगते हैं तो यू शुड थिंक ट्वाइस कि ये जाके आपकी गट के साथ क्या करेगा, क्योंकि एक ज़माना था आज से 20 साल पहले, कोई ज़्यादा दूर की बात नहीं है, कि 20 साल पहले घर के खानों पे ज़्यादा लोग तवज्जो देते थे और हेल्दियर थे। हम लोग फिर भी माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह हेल्दी हैं कंपेयर टू द न्यूअर जनरेशन, जिनके अब सीढ़ियाँ चढ़ते हुए घुटनों में से आवाज़ें भी आती हैं। और अफसोस की बात के साथ 20-20 साल 18-18 साल अजान जितने जो हैं यंगस्टर्स, उन लोगों के अंदर गोल्ड स्टोन्स निकल रहे हैं। सो इसलिए वी नीड टू, आखिर क्या हुआ है 20 सालों में, क्या हुआ है? हमारी डाइट चेंज हुई है। ठीक है। हमारी डाइट के अंदर मिलावट आई, हमारी डाइट के अंदर उल्टे सीधे टेस्ट इन्हेंसर्स आ गए। घर का खाना इतना मज़ेदार क्यों नहीं कंपेयर टू बाजार का खाना? क्या उसमें डालते हैं भाई जो ये फील होता है? तो आज हम अपनी गट रीसेट, आज हम 7 डे गट रीसेट के बारे में बात करेंगे कि अगले प्रोग्राम तक इंशाल्लाह ताला हमारी जो लोग हमें फॉलो कर रहे हैं, हम उनको चैलेंज करते हैं कि वो अपनी इस हफ्ते में ना तो बाहर से खाना खाएंगे, ना प्रोसेस्ड फूड लेंगे। एक हफ्ता, सिर्फ 7 दिन की बात है। वैसे हंसी आ रही है, हम यहाँ पे आधा घंटा नहीं हम रह सकते बगैर इस तरह। नहीं आप बोलें, सॉरी, पहले बाद में प्लीज हंसूंगी। आप अपने ना फेथ रखें अपने व्यूअर्स पे। हमारे व्यूअर्स बड़े अच्छे हैं माशाल्लाह। तो उसमें प्रोसेस्ड फूड, डब्बे से निकली हुई, पैकेट से निकली हुई अशिया नहीं यूज़ करनी। चाय कॉफ़ी का बहुत कम इस्तेमाल, के सिर्फ जागने की हद तक। चीनी की छुट्टी, मतलब हर तरह से चीनी की छुट्टी। ज़्यादा नमक यूज़ नहीं करना। क्या यूज़ करना है? सुबह उठना है, सुबह उठ के सौंफ का पानी पीना है। रात को निकला हो सौंफ का पानी निकाल लें, लेमन एंड वाटर ले लें, जो अभी आप बता रहे हैं। उसके अंदर शुगर ना डालें। अगर आपको मिठास चाहिए तो आप हनी थोड़ा सा उसके अंदर अच्छे वाला हनी घोल लें, वो आपने पीना है। उसके बाद आपने नाश्ता वगैरह करें और अंडा ले लें, टोस्ट ले लें। टोस्ट भी किसी अच्छी बेकरी का लें, ब्राउन ब्रेड जो होता है, या मल्टी ग्रेन ब्रेड। उसके बाद आप आ जाएं जनाब मिडिल ऑफ द डे पे। मिडिल ऑफ द डे पे कोई भी जो सीजनल फ्रूट होता है वो लें। फ्रूट्स जो होते हैं ना, आजकल लोग ये कहते हैं कि जी फ्रूट्स जो हैं वो मज़े के नहीं आ रहे जब तक आम नहीं आएगा। नो, देयर आर मेनी फ्रूट्स। उनकी हमने कई दफ़ा, अगर आपके बच्चे फ्रूट्स नहीं खाते, उनको काट के सजा के उनको दें। एक प्लेटर बना लें अपने घर में। स्ट्रॉबेरी हो सकता है, गर्मा है, खरबूजा है, तरबूज है। तरबूज तो मैं सोचती हूँ कि बादशाह है फलों का। इट्स सो रिफ्रेशिंग। तो बल्कि जो लोग जूस निकालते हैं तरबूज का, वो मैं और शेफ माजबीन अक्सर बात कर रहे होते हैं कि उसमें अपना पल्प भी डाल दें ताकि उसका फाइबर भी जाए। अव्वल तो कोशिश करें ऐसे ही तरबूज खाएं। अच्छा, उसके बाद आप ये कर सकते हैं कि आप कतीरा गोंद और जो होता है तुख्मे बालंगा, ये दूध के अंदर भिगो दें। उसके अंदर रूह क्योड़ा डालें या रूह गुलाब के 2 कतरे डालें और वो आप एज ए रिफ्रेशिंग ड्रिंक पानी डाल के लस्सी के तौर पे पी सकते हैं। योगर्ट बहुत ज़्यादा खाएं, घर का जमा हुआ लाइव योगर्ट, लाइव कल्चर से। योगर्ट जितना आपकी गट को या आपके मैदे को सेट करता है ना, उसकी सफाई करके वो और कोई चीज़ कम ही सेट करती है। बिल्कुल। डॉक्टर साहब, जो ये फ्लेवर्ड योगर्ट्स, एक तो डब्बे वाले, नहीं प्लीज, हम शुगर ना कर चुके हैं। फ्लेवर्ड योगर्ट्स नो, हम कह रहे हैं डिब्बी में से चीजें नहीं लेनी। अच्छा, खुले दही के अंदर आप स्ट्रॉबेरी काट के मिक्स करके डाल सकते हैं। बिल्कुल वो बना लें। आप अपना खुला जो घर में जमा हुआ दही है उसके अंदर आप स्ट्रॉबेरीज डाल सकते हैं, शहतूत डाल सकते हैं। आप इवन मिल्क शेक
शेक्स यूज कर सकता है बट विद नो मीठा. नो मीठा, बिल्कुल सही. अच्छा, मैं अजान को इसलिए बीच में गुफ्तगू के शामिल नहीं, करना अजान को आना चाहिए. अजान ने हमसे इतनी जर्नी शेयर की है बताएं यार. ना आप प्लीज नाज़रीन को. अजान ने ये बताया कि ही वाज ओवरवेट एंड ही लॉस्ट सो मच वेट. माशाल्लाह, लुक एट हिम, ही सो वो. और मुझे अभी यही बता रहा था कि एक साइंटिफिक वे से डील कर रहा है. माशाल्लाह, आई एम वेरी ग्लैड कि बिसाइड सिंगिंग एंड ऑल दैट हिज माइंड इज वेरी ओपन. कि ही इज सेइंग एट एज, आपकी एज क्या है? I'm 21. 21 पे he is so aware of his health. He says health is why we are here. बिल्कुल सही, माशाल्लाह. जो बंदा ये recognize कर ले. इस उम्र में, उस ज़माने में तो हम पिज़्ज़ा खा रहे होते थे. भाई मैं वही सोच रही हूँ, 20 साल की उम्र में तो कोई अकल बट मुझे कह रहे हैं कि जो मेरी कैलोरिक रिक्वायरमेंट है ना, मसलन लेट से 2000 है, लेट से 1500 है, तो मैं 500 कम खाता हूँ ताकि मैं कैलोरिक डेफिसिट में रहूँ. ये बहुत बड़ी बात है. अजान, आपने कितना वेट लूज किया है और कितना अरसा पहले ये सफर आगाज हुआ था इसका? मेरा 66-67 था 2022 में. ओके, 2022, ठीक है. हाँ, तो मैं इतना कंसिस्टेंट नहीं था, लेकिन आप भले जिम ना करो, भले हफ्ते में 3 दिन जिम करो, लेकिन आपकी डाइट बहुत स्ट्रांग होनी चाहिए. डाइट आपकी बिल्कुल नंबर 1 पे है. वो नंबर 1 पे होगी तभी वेट लूज होगा. तो आपने कैसे वेट लूज करना शुरू किया, यानी कि किस तरह ख्याल आया? जिम जाना शुरू है या फिर एकदम से खुराक ही के ऊपर आपने जो है फुल स्टॉप लगा दिया? मैंने जंक पे फुल स्टॉप लगाया. अपना जो मेंटेनेंस स्केल था मेरा, यानी मेंटेनेंस स्केल वो है जिस पे आपका वेट स्टक हो जाता है. आप ना बढ़ते हैं ना कम होते हैं. आप मेंटेनेंस स्केल से ज़्यादा जाएंगे, आपका वेट गेन होना शुरू हो जाएगा. आप मेंटेनेंस से अपना कम जाएंगे, 500 कैलोरी या 1000 कैलोरी कम खा रहे हैं, तो आप फैट लॉस करना शुरू कर देंगे. तो यही मैंने किया. मैंने मेंटेनेंस स्केल से मैं नीचे रहा, मैंने जिम कंटिन्यूसली रखी. तो मुझे इसकी वजह से जल्दी बॉडी पे इफेक्ट पड़ा. बिल्कुल सही. मेरी अपनी बेटी अनूशे जो है वो कैंटीन का खा लेती है खाना, तो रोज पिज्जा होता था. मेरी बहन भी. हाँ, तो वो रोज पिज्जा था, तो वो पिज्जा ने करते करते वो थोड़ा सा उसको ओवरवेट कर दिया. तो मैंने उसको कहा बेटा हाथ हौला रखो. तो उसने मुझे कहा आप बॉडी शेमिंग कर रही है. मैंने कहा बेटे मैं इसलिए कह रही हूँ कि अगर लोग कहेंगे कि तुम माँ अपना ख्याल रख रही है तो फिर बेटी के ऊपर भी तवज्जो. मैंने कहा इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, आप आगे के लिए इन्वेस्ट करते हैं. तो मैं इसलिए आपको बता रही हूँ कि मैंने अपनी बेटी को भी स्ट्रिक्टली कहा. और करते करते, हालांकि शी इज जस्ट 12 इयर्स ओल्ड, 12 साल की है अनुषा, लेकिन करते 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 अल्हम्दुलिल्लाह वो एक तो स्पोर्ट्स में भी एक्टिव है. तो अब उसको अगर आप देखेंगी ना तो मैं तो हैरान हो गई हूँ. उसने इतना कंट्रोल किया है, कोई जंक फूड नहीं, सिर्फ घर का खाना. और अगर बहुत दिल करता है मीठे का तो फ्रूट ले लेती है, जिस तरह आपने कहा था. बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी हैबिट है. उस दिन अजान मुझे इतनी क्रेविंग हो रही ना मीठे की, मेरा दिल चाह रहा है यार कहीं से कोई आ जाए केक शेक. तो फिर मैंने ना क्या किया, मैंने कहा, मैंने वो तरबूज पड़ा हुआ था, काट के रखा होता है हमने फल अपने घर में, मैंने तरबूज खाया, वो गायब ही हो गई. मैंने अल्लाह का शुक्र अदा किया. और मैं नाजरीन को भी ये बताना चाहती हूँ कि जब भी आप लोगों को मीठे की क्रेविंग हो, हैव सम फ्रूट खा लें. वाटरमेलन हो गया, उसको काट के फ्रिज में रखें और ज़्यादा देर ना रखें क्योंकि ऑब्वियसली पुट्रेड हो जाता है. खजूर इतनी अच्छी चीज़ है. खजूर, एग्जैक्टली, खजूर, फिग्स यानी कि इंजीर बहुत अच्छी. उसको आप सुबह रात को सोक करें, सुबह आप उसको जो है वो खाएं. जो लोग वेट गेन करना चाहते हैं, बहुत थिन होते हैं, उनको कहा जाता है कि दूध के अंदर मुनक्का और फिग जो है वो भिगो के रख दें और सुबह वो दूध भी पिएं और फिग भी खाएं. बिल्कुल. और तरबूज का तो फायदा ये है कि आप उसको खा लेना तो पेट भी भर जाता है. बिल्कुल. जैसे सेब अगर खाएं, आई डोंट नो, मुझे नहीं पता आप लोग अग्री करेंगे कि नहीं, जिस आप सेब खाते हैं ना तो उसके बाद एकदम से भूख ज्यादा लगना शुरू हो जाती है. अनफॉर्चुनेटली मुझे तो लगती है, लेकिन वाटरमेलन यानी तरबूज अगर आप खाएं तो पेट भर जाता है. अच्छा, नहीं सुनो, बात ये है कि हमने ना अगर अपनी गट को सही करना है ना तो हम उसमें फाइबर भी डालेंगे. बिल्कुल ठीक. तो तरबूज का फाइबर, इवन आप जो एप्पल का कह रहे हो, एप्पल भी एक हद तक पेट भर देता है. आपकी बॉडी टाइप में मे बी इट कॉजेज कि आपको एपेटाइट होती है, वरना ये वुड फ्रूट कहलाता है. और ये पानी को इम्बाइब कर लेता है, इसका फाइबर. इसीलिए जब कॉन्स्टिपेशन हो तो कहते हैं कि जी सेब को हल्का सा पानी के अंदर वो कर लें स्टू, और वो खाएं तो जो कॉन्स्टिपेशन रिलीव हो जाता है. बिल्कुल सही. अच्छा, मुझे मेरे केस में, आई एम सो सॉरी मैं इंटरप्ट कर रही हूँ, कि डॉक्टर साहब मैंने आपको हमेशा कहा है कि मैं जब भी सेब काट के खाऊं या जैसे भी, तो मुझे थोड़ी देर बाद भूख लगना, खाली पेट हो जाता है, जैसे लगता है कि अजीब सी. हर एक का डिफरेंट होता है ना. मे बी योर एसिड इज वेरी स्ट्रॉन्ग और वो उसको बहुत जल्दी हजम करके और निकल आता है कि लाओ जी और खाना लेके आओ. तो ये बात हो सकती है. अच्छा, जब सोएं तो कोशिश करें कि गट हेल्थ के लिए लेफ्ट साइड पे सोएं,
ये लेफ्ट करवट पे सोएं। ये एक टिप जो है जो मैंने अभी पिछले दिनों एक साइंसी तौर पे उन्होंने प्रूव की है कि आप अगर सोएं तो गट हेल्थ बेहतर होती ठीक है। रोज सुबह उठ के अपने रात को सोने से पहले अपने बेली बटन में कैस्टर ऑयल के 2 कतरे टपकाएं अगर आपको कॉन्स्टिपेशन है। और अगर आपको कॉन्स्टिपेशन नहीं है, आप वैसे उसको हेल्दी रखना चाहते हैं, तो आप कोकोनट ऑयल के 2 कतरे जो है टपकाएं। ठीक है। और एक पूरा टमी मसाज होता है सुबह उठ के, सो दैट व्हेन यू गो टू द बाथरूम आपकी फुल कंप्लीट इवैक्यूएशन हो। तो वो भी उसकी भी एक टेक्निक होती है। ठीक है। और वो लाजमी करें। जब सुबह उठें तो 4 मिनट के लिए उल्टे लेटे रहें। अभी आप बाथरूम नहीं गए, एक तकिया रख के ना पेट के नीचे, तो उल्टे लेट, वो तकिया गर्म होता है जो आपके सर के नीचे Yes, आया होता है, हाँ। उसी को रखें और उल्टे लेट जाएं, तो उससे भी आपका पेट जो है वो फ्लैट होने में और उसकी हेल्थ बेहतर होने में बहुत फ़र्क आता है। बिल्कुल एक और चीज़ जिस पे हम बात करते हैं कि हम लोग अब चूँकि कुर्सियों का और चीज़ों का इतना रिवाज है, हमारे बड़े बूढ़े जो होते थे ना, सुंदर, वो ज़मीन पे बैठ के स्क्वाट करके बैठते बिल्कुल, थे, पैरों भार जिसको कहते हैं बैठना। दैट इज़ वेरी हेल्दी फॉर द गट। और सुन्नत मोहम्मदी में ये है कि जो आप जब ज़मीन पे बैठ के खाना खाते हैं तो उसमें जब आप ये घुटना आपका टच करता है गट को, तो आपकी भूख जो है वो कम हो जाती है। बिल्कुल ऐसा ही क्योंकि पेट दब जाता है। मैं तो रात को इसी तरह ही ज़मीन पे बैठ के दिस खाती इज़ अ वेरी गुड हैबिट, And that हमें is- ये इनकलकेट करनी चाहिए। बिल्कुल ऐसा ही है। आप एक तो नेचर के करीब रहते हो बिल्कुल, you are grounded। ग्राउंडेड ये बहुत अच्छा तरीका ट्राई करें। मतलब रियली मैं तो जब भी दिन में एक ही दफ़ा खाना खाती हूँ तो ज़मीन पे बैठ के, कोई कारपेट कोई कुछ नहीं, जो ये बहुत। और आप देखिएगा इसका आपको एक सेंस ऑफ सेटिस्फैक्शन भी वेरी ट्रू। महसूस होगा। इसका ना, इसका सोल तक बात जाती बिल्कुल। है। और फिर आप अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते हैं अपने रब की दी गई हर नेमत का। और इस वक्त आपका शुक्रिया अदा करना है मुझे कहा जा रहा है। डॉक्टर साहब थैंक यू सो मच। कोई टिप तो नहीं है देने वाली? टिप जो है ना, मुझे ये, इस बच्चे ने इतना अच्छा गाना भी गुनगुना के मुझे सुनाया, मुझे टिप आज इसका गाना चाहिए। वेरी गुड, ये तो बहुत ही अच्छा कमाल है। आज की ये है मेरी फरमाइश। डॉक्टर साहबा का शुक्रिया अदा करते हुए थैंक यू सो मच। अजान, आपकी परफॉर्मेंस है, आ जी जाइएगा। बिल्कुल। जी ख़वातीन नौज़ात, हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। वीकेंड एट होम की लाइव प्रोग्रामिंग अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान टेलीविज़न नेटवर्क लाहौर सेंटर से आप बराह रास्त देख रहे हैं। और प्रोग्राम के आगाज़ से हमारे साथ शेफ़ माजुबीन मौजूद है। और प्रोग्राम के आगाज़ से साहिर अली बग्गा की परछाई, अगर मैं कहूँ तो गलत नहीं होगा, उनके सबसे बड़े साहबजादे आज़ान अली बग्गा हमारे साथ मौजूद हैं। व्हाट एन अमेजिंग परफॉर्मेंस। ब्रेक पर जाने से पहले एक क्लैप आपके लिए। थैंक यू। सूदिंग परफॉर्मेंस। Thank आई मीन you इट so वाज अ ट्रीट आपको परफॉर्म भी करता हुआ देख के और गाना सुनते भी। एक्सीलेंट, जीते रहें, Thank you खुश so रहें। ख़वातीन नौज़ात, ब्रेक के बाद हमारे जो 2 मौज़ज़ मेहमान हैं, मेरी पहली मेहमान बहुत बड़े कम लोगों को अल्लाह ताला की तरफ से ये एक, मैं समझती हूँ ये भी एक जिम्मेदारी है कि हम में से वो खुश नसीब लोग कि दूसरों का ख्याल करने का एहसास और शऊर बेदार करते हुए, और फिर दूसरों में इंसानियत के रिश्ते के तहत वो छोटे बच्चे जिनका दुनियावी लिहाज से शायद कोई ना हो, लेकिन मैं ये लफ्ज़ जो है, मैं खड़े होकर तारुफ़ कराते हुए मैं ये हमेशा बात कहती हूँ कि हम ये समझते हैं कि जिन बच्चों के माँ बाप इस दुनिया में नहीं होते, ज़िंदा या हयात नहीं होते, वो शायद बेसहारा हो जाते हैं। मैं इस बात को किसी और अंदाज से देखती हूँ। आप ये देखिए कि जो बच्चे जिनके माँ बाप इस दुनिया में हयात ना हो, तो फिर वो मेरा रब जो 70 माँओं से बढ़कर प्यार करता है, तो वो जो माँ 70 माँओं से बढ़कर प्यार करने वाला रिश्ता जो पूरी कायनात का खालिक व मालिक है, वो ऐसे असबाब पैदा कर देता है, ऐसे वसीले फराहम कर देता है कि उन बच्चों को सहारा देने वाले इस दुनिया में लोग आ जाते हैं। ये मेरी मेहमान शख्सियत उन खुश नसीब लोगों में से जो 250 बच्चों का ख्याल रखते हुए और 250 बच्चों के लिए एक मदरली फिगर होने की हैसियत से ख्याल रख रही हैं। और हम इनको सोशल मीडिया पे भी देखते हैं और जिस अंदाज से ये काम कर रही हैं, हैट्स ऑफ टू हर। वी हैव विद अस सोफिया वड़ाइच। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। हाउ आर यू? थैंक यू सो मच। थैंक यू सो मच फॉर हैविंग मी हियर जी। आपका बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच जी। और मुझे बताइएगा कुछ इनकी अचीवमेंट्स पे हम नज़र डालते हुए, आपकी अचीवमेंट्स पे कुछ नज़र, अचीवमेंट्स भी नहीं, मैं समझती हूँ ये जिम्मेदारी को जो खुश उसलूबी के साथ निभा रही हैं, उसकी कुछ झलकियाँ आपकी नज़र।
جی خواتین حضرات ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں صوفیہ وڑائی صاحبہ اور سامنے میرے تشریف رکھتے ہیں اور یہ مجھے سب سے اچھی بات یہ لگتی ہے کہ جب سپورٹس کی ہم بات کرتے ہیں تو ایج از جسٹ اے نمبر. کوئی بھی کام کرنا ہو زندگی میں دنیا میں تو جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں زندگی عطا کی ہے ایک نعمت کے طور پہ, آپ عمر کے کسی حصے میں بھی اپنے شوق کو پیشن بنا کے اس کو پایہ تکمیل تک پہنچا سکتے ہیں. یہ میری جو مہمان شخصیت ہیں ان کو کریڈٹ یہ جاتا ہے کہ ٹینس کا ایک ایسا ستارہ کہ جو خود تو شوق ٹینس کا رکھتے ہیں اور گنیز ورلڈ ریکارڈ بھی قائم کیا, لیکن ان کے بچے بھی ماشاءاللہ سے جو ہیں وہ بھی ٹینس کی نمائندگی, پاکستان کی نمائندگی ٹینس میں کرتے ہوئے بین الاقوامی سطح پہ. ابو بکر کی بھی بات کریں ہم, لیکن سب سے پہلے والد کا تعارف کرانا سب سے زیادہ ضروری ہے. طلحہ وحید صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, ہی از اے ٹینس پلیئر اور انہوں نے ورلڈ ریکارڈ, گنیز ورلڈ ریکارڈ قائم کیا ہے. میں یہ دیکھ کے تاکہ زیر زبر پیش کی غلطی نہ ہو, موسٹ سکسیسفل ٹینس سروز ان 1 منٹ, یعنی 1 منٹ میں سادہ زبان میں کتنا ٹک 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 کیا, تو اس کا ریکارڈ قائم کیا. یہ کہنے میں آسان ہے, کرنے میں کتنا مشکل ہے, یہ تمام باتیں ہم جانیں گے. ہمارے ساتھ موجود ہیں طلحہ وحید صاحب. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں آپ؟ جی اللہ کا شکر, آپ ٹھیک ہیں؟ اللہ کا شکر, آپ کی دعائیں. اور ان کے جو صاحبزادے ہیں جن کا انٹرویو کچھ عرصہ پہلے میں نے کیا, ابو بکر وحید, اور پاکستان 18 جو ہے کرنٹلی انڈر 18 نمبر 1 ہے, انڈر 18 ٹینس کے جو ہیں پلیئر ہیں اور نمبر 1 ہیں پلیئر, اور ان کی تربیت ہے ماشاءاللہ سے. اور آپ کے کتنے بچے ہیں ماشاءاللہ؟ جی میرے ماشاءاللہ سے 3 بیٹے ہیں. 3 بیٹے ہیں, لیکن ابو بکر کے علاوہ باقی بھی؟ جی باقی بھی تینوں کم از کم ایک مرتبہ ضرور نیشنل ٹائٹل ہولڈر ہیں, بالکل, مگر ابو بکر کا ماشاءاللہ سے زیادہ پہنچے ہیں. ویری گڈ, ماشاءاللہ سے. آپ کی بھی کچھ اچیومنٹس پہ نظر ڈالیں جی پلیز, ایک جھلک. جی جی خواتین حضرات, وی ہیو ود اس طلحہ وحید صاحب, پاکستانی ٹینس پلیئر ہیں اور انہوں نے گنیز ورلڈ ریکارڈ قائم کیا, موسٹ سکسیسفل ٹینس سروز ان 1 منٹ, 59 سکسیسفل سروز ہیں. اس کی ڈیٹیل بھی ہم جانیں گے صوفیہ وڑائچ سے بات کرتے ہوئے اور گفتگو کا آغاز کرتے ہوئے. صوفیہ, ناؤ 250 بچے ماشاءاللہ, اور ان کا خیال رکھتے ہوئے ایز اے مدرلی فگر, بلکہ ماں ہونے کی حیثیت صحیح, اور اب ماشاءاللہ ایک گھر تھا کرتے کرتے 12 گھر ہو گئے الحمدللہ. اور آپ کے اپنے ذاتی گھر میں بھی کچھ بچے ٹھہرے ہوئے, میرے بتائیے. اپنے گھر میں 3 بچے ہیں جو نیو بورن ہمیں ملے تھے جولائی اور اگست میں. ٹھیک ہے. اب تو ماشاءاللہ 8-9 ماہ کے ہو گئے ہیں, تو وہ اس وقت سے میرے اپنے گھر میں ہی ہیں, اور میری جو بڑی سے چھوٹی بیٹی ہے مانور, وہی ان کا خیال رکھتی ہے, اور بہت بہت رونق ہے ان کی وجہ سے گھر میں. اور سٹارٹ میں جب وہ بچے آئے تھے کچھ ٹائم بعد میرے ہسبینڈ نے کہا کہ وہاں پہ ہم لوگ نرسری بنا لیتے ہیں تاکہ وہاں پہ بچوں کو شفٹ کر دیا جائے, تو نرسری بھی بن گئی. اور جب پھر مانور سے کہا کہ ہم ان بچوں کو شفٹ کرنے لگے آفٹر 2 منتھس, تو وہ کافی اداس ہو گئی, اور اس نے پھر اپنے بابا سے کہا کہ بس اگر آپ ایک صورت میں شفٹ کر سکتے ہیں کہ آپ میرا روم بھی وہاں شفٹ کریں, بکاز میں ان بچوں کو نہیں جانے دوں گی. تو بس پھر وہ بچے پرماننٹ ہمارے گھر پہ ہی ہیں اور رونق ہے ہمارے گھر. صوفیہ, بڑا یہ میں ذاتی سوال کرتے ہوئے ضرور, کیونکہ عام لوگ سے مراد یہ جو دیکھنے والے سننے والے, ضرور ہم میں سے کچھ ایسے لوگ ہیں جو ضرور سوچ رہے ہوں گے بڑا ایک حوصلہ چاہیے ہوتا ہے. ٹھیک ہے آپ کسی کی کفالت کسی بچے کی کریں, لیکن ذمہ داری اٹھانا, اور پھر آپ کی اپنی بھی بچے ہیں obviously, پھر ان کی ذمہ داری بھی, پھر ان بچوں کی بھی ذمہ داری اسی ہی طریقے سے نبھانا, ان کی بھی وہی ضروریات ہیں, اور کرتے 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 250 بچے, تو یہ کتنا چیلنجنگ کام ہے. مشکل تو نہیں کہوں گی, ماں کے لیے مشکل نہیں ہوتا, لیکن چیلنجنگ, اور ٹائم مینجمنٹ کیسے کرتی ہیں؟ مجھے لگتا ہے سندس کہ جب اللہ تعالیٰ آپ کو کسی کام کے لیے چن لیتا ہے نا, تو وہ پھر ہر چیز آپ کے لیے آسان کر دیتا ہے, راستے بنا دیتا ہے. وہی ٹائم ہوتا ہے جو اپنے لیے مینیج کرنا مشکل ہو جاتا ہے, وہی ٹائم آپ سب کچھ کر کے بھی آپ کے پاس وہ ٹائم میں برکت آ جاتی ہے. اور ہاں تھوڑا سا چیلنجنگ ہوتا ہے سم ٹائمس, آبویسلی اتنے سارے بچے ہیں الحمدللہ, تو سب کو دیکھنا, سب کا خیال کرنا, ہر کسی کی ضروریات کو پورا کرنا. اور پھر سب سے جو امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ یہ بچے مجھے ماما کہہ کے بلاتے ہیں, اور مجھے اون کرتے ہیں اسی طرح جیسے بچہ اپنی ماں کو اون کرتا ہے. اور
پھر آپ پہ ظاہر ہے ذمہ داری کا احساس اور بھی زیادہ بڑھ جاتا ہے. پھر آپ یہی سوچتے ہیں کہ کسی بچے کو کوئی کمی محسوس نہ ہو, کسی بچے کو یہ فیل نہ ہو کہ ماما نے اس کو زیادہ ٹائم دیا اور مجھے کم ٹائم دیا ہے. اور یہی چیز پھر اپنے گھر میں اپنے بچوں کے ساتھ بھی مینیج کرنا. آبویسلی بڑی تو بیٹیاں ہیں دونوں, وہ تو اب سمجھدار ہیں, بٹ بیٹے چھوٹے ہیں. آپ کے اپنے بچے ماشاءاللہ کتنے ہیں؟ اپنے جو ہیں بڑی بیٹیاں ہیں ماشاءاللہ 2 اور 2 چھوٹے بیٹے ہیں. یعنی 4 آپ کے اپنے جی، ماشاءاللہ 4 ماشاءاللہ. الحمدللہ، بالکل ٹھیک, جی. بالکل صحیح. تو جو سب سے چھوٹا بیٹا ہے وہ 7 ایئرس کا ہے, تو اس کو سم ٹائمس مجھے سنبھالنے میں تھوڑا سا لگتا ہے, بیکاز اسے بھی ٹائم چاہیے ہوتا ہے ماما کا. پھر میں ایسے مینیج کرتی ہوں کہ اسے اپنے ساتھ لے جاتی ہوں کہ آؤ چلو بھائیوں کو مل کے آتے ہیں, وہ بھی ادھر ٹائم اسپینڈ کرتا ہے, تو ہو جاتا ہے مینیج. ہیٹس آف ٹو یو جی, آپ جو کام کر رہی ہیں نیکی کا کام ہے, یو دا چوزن ون الحمدللہ. لیکن اس میں آپ کے ہسبینڈ کا بھی کمال ضرور, بالکل الحمدللہ. اور اگر ان کی سپورٹ نہیں ہوتی تو یہ کام میں نہیں کر سکتی. ایسا ہی انڈاؤٹڈلی. ظاہر اللہ تعالیٰ جب آپ کے ذمے کام لگاتا ہے تو وہ وسیلے بھی بنا دیتا ہے. بالکل ایسا جب تک ہسبینڈ کی سپورٹر ہماری سوسائٹی میں جہاں پہ ہم لوگ رہتے ہیں, جب تک ہسبینڈ کی یا فیملی کی یا اس طرح سے ان لاز کی شادی کے بعد سپورٹ نہ ہو, تو مجھے لگتا ہے کسی عورت کے لیے اور زیادہ چیلنجنگ ہو جاتا ہے یہ سب کچھ کرنا. بالکل ایسے. طلحہ صاحب سر ہلا رہے ہیں, گینیز ورلڈ ریکارڈ خود بنایا ہے. ان کی بیگم سے پوچھیں کہ یہ کیسے شوہر ہیں, سر کیوں ہلا رہے تھے آپ؟ مجھے ان کی بات پہ بتائیں ذرا. جی میں ان کی بات پر اس لیے سر ہلا رہا تھا کہ میں ان کا بڑا فین ہوں, کیونکہ دیکھیں یہ خاتون جو گھر میں جو خاتون ہے ان کا بہت بڑا کنٹریبیوشن ہوتا ہے گھر کو پورا سنبھالنے میں. تو ابھی آپ نے میری مسز کا ذکر کیا, وہ بھی جس طرح سے کہ دیکھیں جس بچے کی ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے, میرا خیال ہے کہ ماں کا کنٹریبیوشن اس میں 90% ہوتا ہے. بالکل. لیکن آپ کا کنٹریبیوشن بھی بہت ہے اپنے بچوں کے ساتھ ٹینس کا. لیکن پہلے ہم آپ کی بات کرتے ہوئے, اچھا جی طلحہ وحید صاحب, اب یہ جو ریکارڈ بنایا گیا ہے, یہ آپ اپنی زبانی بتائیے کہ یہ ریکارڈ ہے کیا؟ جی میم اس طرح سے ہے کہ یہ میکسیمم سرو ان اے منٹ. میں چونکہ میری پوری فیملی ٹینس سے منسلک ہے, میرے بچے ہم ٹینس میں کافی زیادہ ہیں. میں پہلے پاکستان 35 اوور اس میں پاکستان نمبر 1 بھی ہوں. تو اس طرح سے ہے کہ میں کچھ نہ کچھ ٹینس میں نیا یا کچھ کرنے کی کوشش ہم کرتے رہتے ہیں. اس میں میں گینیز بک آف ورلڈ ریکارڈ کو ایک دن اسکرول کر رہا تھا, تو اس کے اوپر یہ ریکارڈ میں نے دیکھا, میکسیمم سرو ان اے منٹ. اوکے. تو اس پر ہم نے ڈیسائیڈ کیا کہ اس کو ہم بریک کر سکتے ہیں, اور پاکستان کے لیے ٹینس میں یہ پہلا ریکارڈ تھا جو ہم لے کر کے آئے ہیں. کیونکہ ٹینس کی ڈسپلن میں سے پہلے ریکارڈ نہیں ہے پاکستان میں کوئی بھی. بالکل صحیح. تو پھر ہم نے اس کے لیے پوری تیاری کی, 3 مہینے کی کافی زیادہ پریکٹس کی. میرے کوچ محبوب صاحب, میرے بھتیجے نے بہت زیادہ میرا ہیلپ کی, موہد نے, کیونکہ اس پہ پھر بہت زیادہ ایک گائیڈ لائن آتی ہے گینیز کی والوں کی طرف سے. اس سب کو ایک ایک چیز کو نقطے کو دیکھنا پڑتا ہے, اور پھر جا کر کے اس کو اٹیمپٹ کیا. اور اللہ کا شکر ہے کہ 42 بھی بڑی مشکل تھی, مگر ہم نے 59 پہ کلوز کیا. 59 ایک منٹ میں؟ جی ہاں 59 سر. اس کی کوئی ویڈیو بنی؟ اگر ویڈیو بنے تو سلومو میں میں سوچی تھی اذان کتنی انٹرسٹنگ بنے نا, ایسے ٹک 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 کرتی ہوئی. جی جی اس کی ویڈیو بنتی ہیں, اس کی پوری جوری ہوتی ہے, اس کے تمام چیزوں کو پھر گینیز کو بھجوا دیا جاتا ہے. پھر یہ ان کا پروگیٹو ہوتا ہے کہ وہ اس کو کس طرح سے اس کو دیکھتے ہیں اور اس کو پھر انشور کرتے ہیں. پھر ایک ایک چیز کو دیکھ کر اس کو کنفرم کیا جاتا ہے. کنفرم کیا جی اٹیمپٹ ہم نے نومبر میں کی تھی, اور کنفرم ہمیں لاسٹ منتھ ہوئے. اٹ ٹیک میرا خیال کو 3 مہینے زیادہ ٹائم انہوں نے لیا تھا. بالکل سے. واٹ ڈز اٹ ٹیک ٹو بی اے گڈ ٹینس پلیئر؟ اور عمر کے کسی حصے میں بھی جو ہے ٹینس پلیئر بنا جا سکتا ہے, آپ سمجھتے ہیں ایج از جسٹ اے نمبر؟ جی بالکل, ایج تو آپ نے پہلے ہی فرما دیا اپنے انٹرو میں کہ ایج از جسٹ اے نمبر, اور کسی ٹائم پر بھی آپ کر سکتے ہیں, مگر شرط ہے کہ ہر چیز کے لیے یو نیڈ ٹائم. اگر جس طرح یہ میرے ساتھ بیٹھے ہیں آج اتنا اچھا ساؤنڈ, میں نے بھی ان کا گانا سنا ماشاءاللہ بڑا زبردست, تو انہوں نے ایک دن میں تو نہیں ڈیولپ کیا. تو آہستہ آہستہ ریاض جیسا اپنے ابو کے ساتھ جاتے تھے, اس طرح ابو بکر میرے ساتھ جاتے ہیں, روزانہ جاتے ہیں, روزانہ تھوڑا تھوڑا کر کے, تو پھر اس میں ایک پریکٹس کے ساتھ آپ کچھ کام کی ایکسپرٹ. بالکل سے. آپ کے صاحبزادے ابو بکر پاکستان 18 ٹینس پلیئر ہیں, اور نمبر 1 ان کی رینکنگ. جی انڈر 12 میں بھی, پاکستان انڈر 10 میں بھی نمبر 1 رہا ہے, 12 میں بھی رہا ہے, 14 میں بھی رہا ہے, اور ابھی ماشاءاللہ سے ریسنٹلی جو اپڈیٹ ہوئی اس میں انڈر 18 میں بھی نمبر 1 ہو گیا. ایکسلنٹ. ناؤ کیسا لگتا ہے کہ بیٹے جو ہیں پاکستان کی نمائندگی کریں, اور اصل میں ایمبیسڈر ہیں پاکستان کے جب ملک سے باہر جاتے ہیں تو؟ جی اصل میں تو یہ اصل میں جو بیٹے کا پروگرس ہوتی ہے وہ باپ کو بھی جوان رکھتی ہے اور باپ کو بھی انرجیٹک رکھتی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ میرا ریکارڈ بننے میں بھی اس کا بڑا کردار ہے, کہ چونکہ ہم ان کے ساتھ جاتے ہیں, ان کے ساتھ اتنا کام کرتے ہیں, تو جب وہ جیتتا ہے تو بڑی خوشی فیل ہوتی ہے. تو اس سے پھر انرجی ہمیں بھی, یہ میں نے شاید ریکارڈ بھی شاید اس سے اٹیمپٹ کرواتا, مگر اس ریکارڈ میں تھوڑی انجریز کے چانسز زیادہ ہوتے ہیں, کیونکہ فار دی سروس یو نیڈ ٹو 1000 سروز, تو یہ تھوڑی سی پرو ٹینس سے ہٹ کر ہوتی ہے. بالکل. اچھا میں ذرا سمجھنا چاہ رہی ہوں ذاتی طور پہ, بیکاز ایک اسکول میں جب تھی اذان تو میں بھی ٹینس کا مجھے شوق ہوا تھا, اس طریقے سے نہیں پرسیو کر سکی. یہ جو سروز ہیں آبویسلی کیا سامنے بھی کوئی ہوگا یا نہیں, یا کیا کس طریقے, جیسے اسکواش ہے فار ایگزامپل, آئی جسٹ وانٹ ٹو انڈرسٹینڈ کہ کس طریقے سے یہ اصل میں جب آپ میچ کر رہے ہیں پھر تو اسٹارٹ سرو سے ہوتا ہے, اینڈ دین پوائنٹ اسٹارٹ ہو جاتا ہے. اس کے اندر یہ کہ آپ نے ایک بکٹ بالوں کے اپنے پاس رکھ لینی ہے, اینڈ آپ نے سرو پر سرو کرنی ہے. وہ سرو غلط نہیں ہونی چاہیے, یعنی کریکٹ سرو ہوگی. اگر آپ کا فٹ فالٹ ہو گیا, سروس وہ پرٹیکولر ڈبے سے باہر, باکس سے باہر گر جاتی ہے, تو پھر وہ مانی نہیں جائے گی.
اور اگر آپ کے 10 ملی سیکنڈ 60 سیکنڈ سے 10 ملی سیکنڈ اوپر ہو گئے ہیں تو آپ کا سارا وہ وائڈ ہو جائے یعنی بکٹ سے بال آ رہی ہے اور آپ ساتھ آ رہی ہے یا مینول اٹھا رہے ہیں جس طرح مرضی, دیٹ از اپ ٹو یو. مینول میں تو ٹائم لگے گا زیادہ, جی لیکن ہمارے پاس مینول ہی, ہم تو آٹومیٹک ہمارے پاس ابھی آئی نہیں ہے. لیکن انٹرنیشنلی تو وہ ہوتی ہیں جو آٹومیٹک. جی لیکن دونوں صورتوں میں آپ جا سکتے ہیں. بالکل صحیح. میں یہ ذرا سمجھنا ڈیٹیل چاہ رہی تھی. اذان, آپ کو اسپورٹس کا شوق رہا ہے کالج میں, اسکول میں, بتاؤ. اسکول میں کرکٹ کھیلتا تھا, لیکن مجھے فٹ بال کا زیادہ شوق ہے. فٹ بال کا زیادہ فٹ شوق؟ بال کا زیادہ شوق ہے, لیکن ٹینس بھی, ہم بیڈمنٹن بڑا کھیلتے ہیں, وہ ٹینس کی طرح ہی ہے نا. ہاں بیڈمنٹن کا بڑا شوق ہے مجھے, ہے نا, مزے کا. ماما بھی کھیلتی ہیں بڑا اچھا. اچھا, آپ کی والدہ بھی کھیلتی ہیں, دیٹس ویری گڈ. صوفیہ, ناؤ بچوں کی آبویسلی پرورش میں آپ, میں دیکھ رہی تھی کہ اسپورٹس کا بھی ایک بڑا عمل دخل ہوتا ہے اور کو کریکولر ایکٹیویٹیز, تو کس طریقے سے بچوں کو 250 بچوں کو کس طریقے سے انگیج رکھتی ہیں؟ کوئی ٹرنز بنائی ہوتی ہیں کہ اتنے گروپ کے بچے, آج ان کا دن ہے, آج ان کا دن ہے؟ ہمارے تمام بچے جو ہیں نا یہ ہاکی کھیلنے جاتے ہیں اور ڈفرینٹ گیمز کھیلتے ہیں. یہ قذافی اسٹیڈیم میں جاتے ہیں اور وہاں پہ پراپر جو ہاکی اکیڈمی ہے وہاں پہ یہ ہاکی کھیلتے ہیں تمام بچے, سارے بچے, سب بچے کھیلتے ہیں. اور آبویسلی ان کے ڈیز ہیں کہ کس کس دن جانا ہے, ایک ساتھ اتنے بچے مشکل ہوتے ہیں. اور اس کے علاوہ ہم کوشش کرتے ہیں کہ بچوں کو تمام ہیلدی ایکٹیویٹیز کی طرف لے کے آئیں. صبح اٹھ کے بچے نماز پڑھتے ہیں, اس کے بعد بچے اسکول جاتے ہیں, اسکول سے واپس آتے ہیں اور چینج کرتے ہیں, پھر اس کے بعد ان کی ٹیچر آ جاتی ہیں. ٹیچر جو ہوتی ہیں ہمارے پاس وہ 3 بجے سے 7 ساڑھے 7 تک رکتی ہیں. ٹھیک ہے. سو دیٹ یہ بچے ڈفرینٹ بیک گراؤنڈ سے آئے ہوئے ہیں, کوئی انٹیریئر سندھ سے آیا ہوا ہے, کوئی پنجاب کے ڈفرینٹ علاقوں سے آیا ہوا ہے. اس حد تک کہ بعض بچے اس طرح سے آتے ہیں کہ انہیں ایک واش روم کا بھی کانسیپٹ نہیں ہوتا. ٹھیک ہے. تو ان کو اس لیول پہ لے کے آنا, ان کی گرومنگ کرنا, وہ سب کچھ کرنا, تو اس کے لیے ہمارے پاس ٹیچرز ہوتی ہیں اسٹاف کے علاوہ, جو میڈس ہیں, مدر میڈس ہیں, ان کے علاوہ جو ان کو چھوٹی چھوٹی چیزیں بتاتی ہیں کہ مینرز کیسے ہیں, ایٹیکیٹس کیا ہیں, اٹھنا کیسے ہے, بیٹھنا کیسے ہے, بات کیسے کرنا ہے. پھر ہمارے پاس سائیکالوجسٹ ہوتی ہیں جو ان بچوں کے پاس ٹراماز پہ ان سے بات کرتی ہیں. میں یہی بات کرنے لگی تھی کہ اتنے ٹراما سے بچے گزر کے آ رہے ہوتے ہیں. بہت کچھ دیکھا ہوتا ہے ان بچوں نے, اور 3 سال کا بچہ, 3.5 سال کا بچہ بعض اوقات ایسی ایسی بات کرتا ہے کہ آپ سن کے حیران رہ جاتے ہیں. صوفیہ بتائیں نا, میں سوری قطع کلامی کی معافی, کیونکہ اس طرح ہی ہم بھی سیکھیں گے, معذرت انٹرپٹ آپ کی بات کو کرتے ہوئے. کوئی ایسی, بہت ساری ایسی کہانیاں, ایسی سٹوریز ہوں گی, کوئی ہارٹ ٹچنگ ہر سٹوری؟ بچہ سندر سے ایک اپنے اندر کہانی ہے. مطلب شروع میں تو جب میں سنا کرتی تھی تو بہت سب دن نہ میں اس ڈپریشن سے نہیں نکلتی تھی, لیکن آہستہ آہستہ میں نے جب دیکھا کہ ہر بچہ جب آتا ہے نا ایک پہلے سے زیادہ تکلیف دہ اسٹوری کے ساتھ آتا ہے. ایک پیرنٹ کو لوز کرنا, یا 2 پیرنٹس دونوں کا نہ ہونا, یا فیملی کا پھر اس طرح سے رویہ, اور اتنے سخت لوگ ہوتے ہیں. میں حیران ہو جاتی ہوں دیکھ کے کہ اپنے عزیز ہی جب پیرنٹس نہ رہیں تو جو سلوک کرتے ہیں, مطلب بہت پینفل چیزیں ہوتی ہیں. اور ایسے ایسے بچوں نے چیزیں دیکھی ہوتی ہیں کہ وہ جب آپ سنتے ہیں نا تو آپ شاید وہ رپیٹ بھی نہیں کرنا چاہتے, اتنا وہ پینفل چیزیں ہوتی ہیں. لیکن آبویسلی ہم کوشش کرتے ہیں کہ سائیکالوجسٹ کے ساتھ مل کے ان ٹراماز پہ کام کریں, اور میں خود بھی سائیکالوجسٹ ہوں. تو یہ شکر ہے کہ جب آپ نے خود ایک چیز پڑھی ہوتی ہے نا تو آپ کو وہ چیز سمجھنے میں آسانی ہو جاتی ہے جو وہ بات کر رہی ہوتی ہے مجھ سے. تو ہم لوگ بیٹھ کے ڈسکس کرتے ہیں. اور جیسے میری 2 نمبر والی بیٹی ہے مانور, میں نے آپ سے ذکر کیا, تو وہ جب 15 ایئرس کی تھی, 15.5 کی, تو پہلا بچہ جب ہمارے پاس آیا تھا تو وہ اس نے اپنے پاس لے آئی تھی. وہ بہت زیادہ مزریبل حالت میں تھا وہ بچہ. تو مانور نے اس کو اٹھایا اور اس نے کہا کہ بابا یہ جب ٹھیک ہو جائے گا تو میں اس کو آپ کے حوالے کروں گی. خود ڈاکٹرز پہ لے کے گئی, خود اس نے اس کا خیال رکھا سارا. تو وہ بچی بھی اس دن سے اس چیز میں انوالو ہے ہمارے ساتھ, اور ہر وقت اس کا زندگی کا مقصد یہ ہے کہ اس گھر میں جا رہی ہے, ادھر جا رہی ہے, بچوں کے اسکول جا رہی ہے, سائیکالوجسٹ کے ساتھ میٹنگ کر رہی ہے. اتنا اس کا پیشن ہے. اور obviously ہم لوگوں کا اس ایج میں آ کے تھوڑا سا آپ کہہ لیں کہ ہم تھک بھی جاتے ہیں سم ٹائمس, لیکن اس ایج میں تو انرجی ہوتی ہے, اور آپ کا ایک جو ہوتا ہے نا ایک ایسی اس کے پاس موٹیویشن ہے کہ مطلب مجھے دیکھ کے خوشی ہوتی ہے الحمدللہ کہ جتنا زیادہ وہ ان بچوں کے لیے کام کرتی ہے. نہیں, یہ بہت اچھی بات ہے. مجھے جو سب سے عمدہ بات لگ رہی ہے, طلحہ صاحب بھی ایز اے فادر, آپ کے بھی بچے ہیں, کہ آپ دیکھیں کہ بچوں کی اس طرح سے تربیت, آپ اپنی بیٹی کی بات کر رہی ہیں کہ اس میں یہ شعور بیدار ہوا ہے کہ کس طریقے سے دوسرے بچوں کا خیال رکھنا ہے. یہ آپ کس طریقے سے تربیت آپ اپنے دیکھیں نا 15-16 سال کی عمر میں بچیاں اگر امریکن اسکول میں پڑھ رہی ہیں تو ان کا کانسیپٹ ہی لائف کا فرق ہوتا ہے, ٹوٹلی ڈفرینٹ ہوتا ہے. لیکن اللہ تعالیٰ نے اس بچی نے جب پہلا بچہ اس کے پاس آیا اور اس نے اس طرح سے اس کی ذمہ داری لی تو اللہ تعالیٰ نے اس بچی کی سوچ ہی بدل دی. لیکن اس میں پھر یہ کمال کہ آپ نے گھر کا ماحول ایک ماں ہونے کی حیثیت سے ایسا رکھا ہوا ہے کہ اس بچی میں یہ شعور بیدار ہوا کہ میں نے یہ کرنا ہے. ورنہ بدقسمتی کے ساتھ آج کل کی جو جنریشن, ان میں سے بہت کم ایسے بچے ہیں
جو دیکھنے میں آتا ہے, اذان بھی اگری کریں گے کہ یہ بڑا ضروری ہوتا ہے. آپ بھی, آپ کے جو فادر بتاتے ہوں گے آپ کو, آپ کے مینٹورز تو پیرنٹس ہی ہوتے ہیں, تو اگر گھر کا انوائرمنٹ اس طرح کا ہوگا تو وہ چیزیں زیادہ ڈیولپ ہوں گی. بالکل ایسا ہی ہے, ایسے ہی ہے. ہمارا بھی میرے بہن بھائی بڑا اچھا ماحول رکھتے ہیں بابا گھر میں, سب کچھ یہی سب چیزوں کو لے کے ہر چیز. بالکل بالکل ایسا ہی ہے. اچھا, آپ کھو رہے ہیں نا والد صاحب کا سوچ کے, یہ اتنا اٹیچڈ ہیں ساحر کے ساتھ کہ, ہے نا, بہت فرینڈلی ہیں, ماما بھی بابا بھی بہت فرینڈلی ہیں ہمارے ساتھ. آپ بھی باادب بچے ہیں, جو سب سے اچھی بات ہے. جیتے رہے, خوش رہے. آپ کو ہیٹس آف ٹو یو ایز ویل. نا طلحہ صاحب, میں آپ سے بھی ضرور بات کرتے ہوئے, جیسے صوفیہ بات کر رہی ہیں, اوبویسلی یو آر اے فادر, آپ کی بیگم تو, آپ کی وائف تو اوبویسلی بچوں کی تربیت میں ماں کا تو ہوتا ہی عمل دخل, لیکن باپ کی کتنا ضروری ہے بچوں کی تربیت میں عمل دخل ہونا اور بچوں کی مینٹورشپ کرنا, اور بالخصوص اگر بیٹے ہوں تو یہ نہ ہو کہ وہ باہر دوست تلاش کریں, باپ میں اور ماں میں ہی وہ دوست تلاش کریں اور اپنا کتھاسس کر سکیں. اصل میں نا یہ ایک بڑا چیلنجنگ سا ایک ایشو ہے سوسائٹی کا. میں تو لکی رہا کہ میرے چونکہ بچے تینوں ٹینس میں ہی ہیں, تو ہمارا بہت سارا ٹائم ایک ساتھ گزر جاتا ہے, اینڈ وی آر فرینڈز ایز ویل. جس طرح یہ اذان بیٹھے ہیں, ان کا بھی چونکہ ایک سیم اٹیچمنٹ ہے اپنے پاپا کے ساتھ, جو کہ سیم پروفیشن میں, تو ان کے لیے ہمارے تھوڑا سا آسان ہو جاتا ہے. مگر ایون دین ان کا بھی اگر آپ نکال کر دیکھ لیں گے یا میرے بچوں کا بھی دیکھیں گے, تو ماں کا کردار بہت زیادہ ہے باپ کی نسبت. بالکل صحیح. کیونکہ ماں نے سارے میں سمجھتا ہوں بچے میں کوئی بھی خصوصیت ہے تو اس کی ماں کو کریڈٹ جانا چاہیے, اور اگر بچے میں کوئی بھی خامی ہے تو اس کے باپ کو جانا چاہیے. تو دس از دا بیسیکلی کوزے میں بند کرنے والی بات ہے کہ کریڈٹ سارا ماں کو ہے اور ڈس کریڈٹ سارا باپ کو جاتا ہے. بالکل صحیح, بالکل صحیح. صوفیہ, آپ حال ہی میں, اگر میں غلط نہیں ہوں تو انگلینڈ بھی گئی تھیں. جی وہ تجربہ بتائیے گا کہ کیسا رہا اور کیا کیا کچھ دیکھنے کو, جاننے کو ملا. وہاں پہ بیسیکلی مجھے انہوں نے پارلیمنٹ میں ایوارڈ دیا تھا, اس کے لیے مجھے انہوں نے بلایا تھا. اور باقی تو یہ کہ لنڈن تو بچپن سے دیکھا ہوا ہے, اور مطلب ویسا ہی ہے وہ. تو مجھے ہمیشہ اپنے ملک میں رہ کے اچھا لگتا ہے, اور بہت ہی کسی شدید مجبوری کے تحت کہیں جانا پڑے تو میری کوشش ہوتی ہے 3-4 دن میں بس واپس آ جاؤں. بالکل صحیح. اور بچے مس بھی کرتے ہوں گے آپ کو. بچے بہت مس کرتے ہیں, اور وہاں جا کے بھی میں ویڈیو کال پہ انہیں ہر چیز دکھا رہی ہوتی ہوں. اور اکثر کسی ایک گھر میں کال کر لیتی ہوں, اور وہاں پہ جو اسٹاف ہے میری بات کرا دیتا ہے, اور وہ سب دیکھ رہے ہوتے ہیں مجھے کہ ماما کہاں جا رہی ہیں, اچھا اس سے دکھائیں, اچھا یہ جگہ دکھائیں. اس طرح سے وہ پھر مجھے بھی یہ فیل ہوتا ہے کہ وہ میرے ساتھ ہی ہیں, اور ان بچوں کو بھی یہ فیل ہوتا ہے کہ ہم نے بھی لنڈن دیکھا ہے. بالکل صحیح. اچھا, پاکستانی کمیونٹیز سے بھی ادھر آپ کی ملاقات ہوئی, وہ بتائیے گا کہ وہ ایکسپیرینس اور کس طریقے سے. جو ہمارے باہر رہنے والے پاکستانی ہیں وہ پاکستان سے بے انتہا محبت کرتے ہیں. ہم لوگ تو شاید یہاں رہ کے فار گرانٹیڈ لینا شروع کر دیتے ہیں نا ہر چیز کو, لیکن وہاں پہ یو ایس میں یا ڈفرینٹ جگہوں پہ میں نے جو ان لوگوں کی محبت دیکھی ہے پاکستان کے لیے, اور جتنا کام وہ پاکستان کے لیے کرنا چاہتے ہیں, تو وہ دیکھ کے بہت خوشی ہوتی ہے. اور ہر کوئی اپنی اپنی کیپیسٹی میں کر بھی رہا ہے, لیکن وہ بہت زیادہ ڈیپلی اٹیچ ہیں پاکستان سے. ٹرو, آئی ٹوٹلی اگری. بہت سارے لوگ ہیں جن کو نہیں منظر عام پہ آنے کا شوق, لیکن کام ہر کوئی اپنی اپنی انفرادی سطح پہ کر رہا ہوتا ہے. ایسا ہی, بالکل صحیح. تھینک یو سو مچ صوفیہ, آپ کا شکریہ ادا کرتے ہوئے. طلحہ صاحب, تھینک یو سو مچ. ان کی اتنی اسپیڈ ہے بولنے کی کہ ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ بریک میں ان کا اور میرا مقابلہ ہوگا بولنے کا. طلحہ صاحب, کیا آپ کی اسپیڈ ہے؟ کہتے ہیں میری اسپیڈ مجھے پتا ہے, کیا کتنی ہے اسپیڈ بولنے کی؟ 1.5 یہ کہہ رہے ہیں, ویسے میری 2 ہے جی. اللہ معاف کر دیں, آپ نے کیا کوئی مشین رکھی ہے بولنے والی؟ یہ میری امی نے بڑی میری مشکل سے کریکٹ کروائی تھی. ہمیں اس زمانے میں ایک ویڈیو کیمرہ لے کر دیا تھا کہ تم اپنی نا اس کو ساؤنڈ کو تھوڑا سا نارملائز کرو. تو ابھی تو میں تھوڑا سا آہستہ بولتا ہوں, مگر پہلے میری اسپیڈ اس سے تیز. اچھا, ابھی آپ آہستہ بولتے ہیں. میں سوچ رہی ہوں آپ نے بیگم سے جو پہلی بار بات کی ہوگی تو کس اسپیڈ پہ کی ہوگی, میں تو یہ سوچ کے پریشان ہوں. سب کا ریکارڈ بھی اسی لیے بنا نا کہ تیزی تھی شروع سے, لیکن تیزی صحیح جگہ کام آئی, بہت ضروری ہے. تھینک یو سو مچ. ابھی مقابلہ ہوگا بریک میں, پھر بتایا جائے گا کہ کون جیتے گا. تھینک یو سو مچ جی. اور اذان ہمارے ساتھ موجود ہیں. اذان, آ جائیے گا. بہت ساری کلیپ میں ان کی پرفارمنس. جی خواتین وزات, ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں ویکینڈ ایٹ ہوم کی لائیو پروگرامنگ. الحمدللہ پاکستان ٹیلی ویژن نیٹ ورک لاہور سینٹر سے براہ راست آپ دیکھ رہے ہیں کچن سیگمنٹ میں. پروگرام کے آغاز سے شیف ماجبین ہمارے ساتھ موجود ہیں. پروگرام کے آغاز سے ساحر علی بگا کے سب سے بڑے صاحبزادے اذان علی بگا موجود ہیں, جو لیفٹ رائٹ دیکھ رہے تھے, کیونکہ ان کی پرفارمنس کی طرف بھی ہم نے بڑھنا ہے. لیکن پہلے پرفارمنسز بہت پسند آئی ہیں. جیتے رہیں, خوش رہیں. تھینک یو سو مچ. بہت پازیٹیو فیڈ بیک مل رہا ہے. تھینک یو سو مچ. تھینک یو سو. اچھا جی خواتین وزات, بریک کے بعد ہمیں جن معزز مہمان نے جوائن کیا ہے, اور مہمان بائی
बाइस रहमत होते हैं, तो इसलिए उनका तारुफ खड़े होकर ज़रूर कराना चाहिए। जो सबसे उम्दा बात ये है कि जितने भी पाकिस्तानी, ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ की हम बात करते हैं, जिनका दिल पाकिस्तान के लिए ज़्यादा इसलिए धड़क रहा होता है कि धरती माँ से दूर रहकर आप अपने मुल्क की नुमाइंदगी कर रहे होते हैं, तो यू आर एम्बेसडर ऑफ योर कंट्री। और फिर जब ये ज़िम्मेदारी हो और फिर प्रोफेशनली यू आर अ डॉक्टर, तो डॉक्टर तो वैसे भी पढ़ाई इतनी मेडिसिन की, और जिस तरीके से फिर आप देखते हैं कि हमारे डॉक्टर्स पूरी दुनिया में पाकिस्तान का नाम रोशन करें। हमारे साथ एक ऐसी मोअज़्ज़ज़ मेहमान शख्सियत जिनका अगर मैं तारुफ़ कराना शुरू करूँ कि पाकिस्तान में मुकीम और एजुकेशन यहाँ से भी हासिल की, लेकिन फिर यूएसए जाके अपनी तालीम को मुकम्मल करते हुए, वी हैव विद अस डॉक्टर बाबर राव। ही इज़ द प्रेसिडेंट इलेक्ट अपना of North USA. We are very honored. Sir is a dermatologist and a professor as well at one of the highly rated and prestigious institutes of USA. So we like to welcome him. Dr. Babar Rao. Assalamu alaikum, sir. जी थैंक यू, थैंक यू फॉर काइंड इंट्रोडक्शन। थैंक यू। मुझे लगता है अभी मैंने इंसाफ नहीं किया। नहीं बहुत था, बहुत था। आपका बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। मैं डॉक्टर साहब को ये कह रही थी कि मेरे सारे बहन भाई डॉक्टर्स हैं मेरे अलावा, तो डॉक्टर साहब ने कहा आप क्यों नहीं डॉक्टर बनी? मैंने कहा एक मरीज़ भी तो चाहिए, तो वो मैं हूँ। डॉक्टर साहब, नाउ मेडिसिन इज़ अ टफ फील्ड जी, एंड जब आपने आगाज़ किया होगा और सोचा होगा डॉक्टर बनने का, तो तब तो और ज़्यादा मेरिट हाई होगा। जी। आप खानेवाल से ताल्लुक़ रखते हैं? जी, कबीर वाला खानेवाल। जी सब वहाँ से स्टोरी बताइए। वहाँ से द ओनली वे मुझे सक्सेस हुई कि मैं मेहनती बड़ा था, पढ़ता बड़ा था। माई फादर वाज इनटू एजुकेशन, so उनकी वजह से तो मेरी क्लास में 13 बंदे थे पहली क्लास में, तो उसमें से हम सिर्फ 2 ग्रेजुएट हुए 5वीं से। तो फिर आई मूव टू लाहौर, यहाँ गवर्नमेंट का लाहौर में पढ़ा, वहाँ से दैन पिंडी मेडिकल कॉलेज में गया मेडिकल स्कूल के लिए। तो आसानी ये थी कि अमेरिका में भी लोग पढ़ते हैं, स्कोर लेते हैं, ग्रेड लेते हैं, लेकिन अगर पैसे ना हो तो डॉक्टर नहीं बन सकते। तो यहाँ पे आसानी उस वक्त ये थी कि मेरी जो ट्यूशन फ़ी थी 340 रुपए थी पूरे साल की। ठीक है। जो उसमें भी ये आसानी थी, अगर आपके पास पैसे नहीं हैं तो पंजाब गवर्नमेंट विल हेल्प यू कि आप वो भी वहाँ से ले सकते हैं। एक्सीलेंट। तो क्योंकि फाइनेंशियल स्ट्रेन इतना ज़्यादा नहीं था, तो आई वाज एबल टू डू इट, अदरवाइज मेरा ख्याल है मुश्किल होता। बिल्कुल सही। डॉक्टर साहब, नाउ अपना की हम जब बात करते हैं, जितने भी पाकिस्तानी डॉक्टर्स हैं ओवरसीज़ जो मुकीम हैं और पाकिस्तान की नुमाइंदगी कर रहे हैं, इट्स अ वेरी प्रेस्टिजियस प्लेटफॉर्म। और हम देखते हैं कि अपना के मुख्तलिफ कन्वेंशंस भी हो रहे होते हैं, मुख्तलिफ इवेंट्स भी हो रहे होते हैं, और वो पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करने का ही एक प्लेटफॉर्म होता है। सर थोड़ा सा बताते हुए इसके बारे में। जी, जो मेन अपना का भी इट्स अबाउट कोई 49 ईयर्स हो गए हैं वी बीन वर्किंग, और उसके कोई ओवर डॉक्टर जो पाकिस्तानी अमेरिका कनाडा में ओवर 23,000, और हमारे एक्टिव मेंबर एट ए टाइम होते हैं 5,000 और सो। मेन काम ये है कि एक तो जो पाकिस्तान से डॉक्टरों ने आना ना, स्टूडेंट्स ने, हाउ टू हेल्प हिम, ठीक है, कि उनको रोटेशनें दिलानी, रेजिडेंसी दिलाना, फिर जब उनके कॉन्ट्रैक्ट हो जाए उनको वीज़ा दिलाना, एंड करियर गाइड। और सेकंड काम ये होता है कि जो भी हमारे पास पैसे इकट्ठे होते हैं थ्रू आवर वेरियस जो कंपोनेंट्स हैं, कि चैरिटी के फिलैंथ्रोपी के जो प्रोजेक्ट्स होते हैं वो इनसाइड अमेरिका और आउटसाइड अमेरिका, जैसे मैं हेटी गया, मैं अपना नेपाल गया, एंड देन वी केम हियर इन अर्थक्वेक एंड फ्लड्स एंड ऑल दैट, सो वो फिर हम इधर ज़्यादा करते हैं। तो मेन काम इज़ एजुकेशन एंड चैरिटी। बिल्कुल सही। मैंने खुद भी ये देखा है ज़ाती तौर पे कि जिस उम्दगी के साथ, और जब भी पाकिस्तान को अपने ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ की ज़रूरत हुई है, तो अपना का प्लेटफॉर्म हमेशा जो है सर फहरिस्त रहा है, वन ऑफ दोज प्लेटफॉर्म्स के जो नज़र आता है कि डॉक्टर्स करना चाह रहे हैं पाकिस्तानी। डॉक्टर साहब, नाउ हम जब अपने स्टूडेंट्स की बात करते हैं, आई सी अ लॉट ऑफ पोटेंशियल हमारे यंगस्टर्स में, और बिलखसूस मेडिसिन की फील्ड के अंदर वी सी कि जिस उम्दगी के साथ बड़े बड़े इंस्टीट्यूट्स के साथ जो हैं बच्चे वो अफिलिएटेड भी हैं, मार्क्स में भी कोई कमी नहीं है, और प्रैक्टिकल फील्ड में भी सर जो काम कर रहे हैं, थोड़ा सा आप बेहतर तरीके से बताते हुए। जी, तो फर्स्ट थिंग कि जब एग्ज़ाम यहाँ से पास कर लें, देन अमेरिका के सिस्टम या कनाडा के सिस्टम में आ जाएं, देन दे टेक ऑफ। और जो लकीली जो हमारे डॉक्टर्स हैं थ्रू आउट अमेरिका में, उनकी बड़ी अच्छी रेपुटेशन है, दे हार्ड वर्किंग। वन ऑफ द गाय यू नो वेरी क्लोजली, यस, डॉक्टर नईम ताहिर खैली इज माय ब्रदर इन लॉ। कन्वेंशन में था तो गवर्नर आया हुआ था ओक्लाहोमा का, और उसने कहा कि मेरी जान एक पाकिस्तानी डॉक्टर ने बचाई। तो यू नो पीपल, यू नो आवर डॉक्टर्स आर वेरी वेल रिस्पेक्टेड, मोस्ट ऑफ देम।
اور اس میں یہ ہے کہ وہ سارے کے سارے کے دل میں ہے کہ خدمت کرنی ہے ادر دین دیئر پروفیشن. تو ہر کوئی اپنے لیول پہ جو ہے نا کافی زیادہ کام کر رہے ہوتے ہیں. بالکل صحیح. سر تھوڑا سا یہ بتاتے ہوئے کہ جو ایونٹس آرگنائز کیے جاتے ہیں کلچرل ایونٹس, وہ آبویسلی بیکاز ایک پاکستانیت کا جذبہ عروج پہ ہوتا ہے, چاہے آپ کام کے حصول کی وجہ سے یا کسی بھی وجہ سے آپ بیرون ملک مقیم ہیں آبویسلی, لیکن دل تو پاکستان کے لیے دھڑکتا ہے. بالکل. تو ابھی جو ہمیں ریسنٹلی ہماری ایک میٹنگ تھی اٹلانٹا میں جنوری میں, تو وہاں پہ جو فیشن شو تھا اس کا تھیم یہ تھا کہ PIA 60s آنورڈ کیسے اس نے ترقی کی, اور اس کے ہر سال کے ہر ڈیکڈ کے جو ان کے کپڑے ہوتے تھے, یونیفارم ہوتی, وہ دکھائی. تو وی آر آلویز obviously وہ مس پاکستان, جتنا بھی وہاں پہ ہم مکس اپ ہو سکتے ہیں وہ کرتے ہیں. بالکل صحیح. پاکستان ٹیلی ویژن نیٹ ورک یہ تو نہیں ہو سکتا کہ سر آپ نے دیکھا نہ ہو بچپن سے. نہیں دیکھا. جی. فونڈ میموریز ایز اے ویور PTV گروئنگ اپ, کوئی پروگرامز آپ کو یاد ہوں پلیز PTV کے مارننگ؟ سب سے زیادہ تو لائک کا پروگرام تھا جب خبروں والے ہوتے تھے. خبروں کا جی وہ مجھے اچھی طرح یاد ہے. اس کے علاوہ اور بڑے وہ اچھی طرح ہے. اور 50-50 ایک ہوتا تھا. 50-50 آپ دیکھتے تھے شوق سے؟ سر کیا چیز پسند آتی تھی 50-50 کی, یہ بتائیے. ان کے جو جوکس تھے they were meaningful, کہ اس کے پیچھے میننگ بھی ہوتے تھے. بالکل صحیح. سر اندھیرا اجالا ڈرامہ, سونا چاندی, وارث ڈرامہ. سونا چاندی اور وارث, جو یہ بتیاں مجھے زہر لگتی ہیں وہ والی چیز. بالکل صحیح. ہاؤ آر یو لائک بینگ اے راوین؟ گورنمنٹ کالج یونیورسٹی سے تعلق, راوینز اور GC کا ایک اپنا اسٹیچر ہے, اتنی آسانی ہر لڑکے کی, ہر اسٹوڈنٹ کی, بچے کی خواہش ہوتی ہے. جیسے لڑکیوں کے لیے کنیٹ کالج ہے جی, آبویسلی ہر ادارہ پریسٹیجیس ہے, لیکن میں خواہشات کی ترجیحات بتاتے ہوئے, تو سب گروئنگ اپ ایز اے راوین یہ بتائیے گا تجربہ اور ایکسپیرینس. آئی تھنک اٹ واز این آنر, کیونکہ ان کا ایک میرون کلر کی ایک جیکٹ ہوتی تھی, اور جب ہم چلے آ رہے تھے, میں کرشن نگر میں بڑا ہوا, جب وہاں سے ہم پیدل آتے تھے کالج, تو رستے میں بڑے شوق سے چلتے تھے, کیونکہ گرلز اسکول بڑے تھے رستے میں, کہ ہم نے میرون جیکٹ پہنی ہے. بٹ اٹ واز این آنر, کیونکہ ایوری بڈی جو وہاں پہ تھے, چاہے کرکٹ والے تھے تو اس زمانے میں مدثر اور قادر ادھر ہوتے تھے, اور جو ڈرامے والے یا ایوری بڈی واز لائک ویری ویل اچیوڈ. تو ایون جب آپ کالج میں داخلہ ہو گیا, it was almost guarantee کہ you'll make it. بالکل صحیح. سر ناؤ بہت سارے اسٹوڈنٹس جو ہیں میڈیسن کے اس وقت FSC کرنے والے بچے, A levels کرنے والے جو بچے ہیں, ان کو کیا ٹپس آپ دینا چاہیں گے اگر وہ باہر جا کے پڑھنا چاہ رہے ہیں اور ڈاکٹر بننا چاہ رہے ہیں, امریکہ کی طرف اگر رجحان زیادہ ہے یا ایون لنڈن کی طرف بھی ہو, تو سر تھوڑا سا گائیڈ لائن دیتے ہوئے. میں جو میرے پاس 10-15 فیلو اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں ہر وقت, میں سب کو یہی کہتا ہوں کہ ایٹ سم پوائنٹ ان یور لائف you have to work harder than an average person. چاہے وہ آپ کالج میں کر لیں, میڈیکل اسکول میں کر لیں, یا اس کے بعد کر لیں, یا انجینئرنگ میں جب بھی. تو جب FSC ادھر آئے گی, اگر اس پہ اسکور نہ آئے تو then you don't make it. So at some point you have to just get down, اور جو ہے نا work hard or harder than everybody else, and you make it. کیونکہ اس کے علاوہ کوئی طریقہ ہے نہیں. I mean there are quick things nowadays کہ میڈیا کی وجہ سے, فون کی وجہ سے, چیٹ GPT کی وجہ سے you can get to many things. But there is no alternative to hard work and positive thinking. بالکل صحیح. سر you're a dermatologist now. اسکن تو خواہ مرد ہو یا عورت ہو, ہر کسی کو اپنا خیال تو رکھنا ہوتا ہے, لیکن اب وقت کے ساتھ ساتھ زیادہ مجھے لگتا ہے سوشل میڈیا کی وجہ سے بھی, اور اویئرنیس زیادہ, یہ شعور بیدار ہوا ہے, اپنا خیال رکھنا, بہت ساری کوزمیٹک سرجریز کا بھی رجحان ہونا شروع ہے. یو بینگ اے سرٹیفائڈ ڈرمیٹولوجسٹ obviously and you are a professor as well, وہ بھی بتاتے ہوئے ایکسپیرینس. سر یہ جو سرجریز وغیرہ ہیں, would you agree کہ ہر کوئی کروا لے خوبصورت یا بہتر لگنے کے لیے؟ نہیں. سو آئی مین جیسے ہوتا ہے نا کہ گھر کو جب ہی فکس کرنا چاہیے جب ٹوٹا ہو, تو اف یو ہیو اے گڈ نیچرل فیس اینڈ یو آر کمفرٹیبل ود اٹ, آپ کو کوئی ضرورت نہیں ہے. بٹ اگر کوئی ہے ایسا, چاہے کسی کی کسی وجہ سے چیکس نیچے چلے گئے بیماری سے یا اسکار سے, دیٹ کین بی فکسڈ. تو سرٹن پیپل وڈ لک بیٹر آفٹر پروسیجر سچ ایز بوٹاکس, فلرز, لیزر اور چھوٹی موٹی پلاسٹک سرجری تھریڈز, بٹ ادرز وڈ لک ورس. سو ضروری ہے کہ جس آپ ڈاکٹر کے پاس جا رہی ہیں, یو بلڈ اے کانفیڈینس ود ہر اور ہم, اینڈ دین ٹیل دیم آئی ڈونٹ وانٹ ٹو بی اوور ڈن. کیونکہ ہم امریکہ میں ایک ٹرم میں یوز کرتا ہوں, آڈلی فلڈ فیسز. وہ اتنے زیادہ فلرز کرا لیتے ہیں یا کرا لیتی ہیں کہ اس کے بعد آپ کا چہرہ وہ اپنا چہرہ نہیں لگتا. بالکل ٹھیک. تو اٹ از امپورٹنٹ کہ آپ اپنے آپ کو امپروو کر سکتے ہیں پروسیجر سے, بٹ اٹ شوڈ بی اسٹل میچنگ یور پرسنالٹی اینڈ یور فیس. تو امپورٹنٹ کہ کس ڈاکٹر کے پاس جا رہے ہیں,
کہ وہ آپ کو امپروو کر رہے ہیں کہ انہوں نے زیادہ ٹیکے اس لیے لگانے ہیں کہ پیسے زیادہ بنے. بالکل صحیح. سو اس کا مطلب یہ ہوا واٹ آئی انڈرسٹینڈ از کہ اگر ضرورت نہیں ہے تو بلا وجہ لگانے کی فلرز یا بوٹاکس نہیں, کیونکہ فلاں نے لگایا فلاں نے کیا. بالکل نہیں. اونلی 2 things you need is کہ اگر ڈیلی ایک تو موئسچرائزر جو اسکن کو موئسچر رکھیں, اور سن اسکرین, کیونکہ اس سے پھر رنکل, اسکار, جو اسپاٹس وغیرہ نہیں پڑتے ہیں. دیٹ ایوری بڈی نیڈس. بالکل صحیح. لیکن ان ریفرنس ٹو کاسمیٹک ایستھیٹکس ایوری بڈی ڈزنٹ نیڈ. بالکل صحیح. سر اسکن کو, اچھا آپ آ گئے ہیں تو یہ بیسک کویسچنز آر ویری ویری امپورٹنٹ. اسکن کو کلیئر رکھنے کے لیے اسکن پلیز اے انٹیگرل رول. یو آر واٹ یو ایٹ ایز ویل. آبویسلی آپ اپنی خوراک کا بھی خیال رکھیں گے تو وہ اسکن پہ شو آف کرتا ہے. سر ٹپس فار میکنگ دا اسکن گلو. فرسٹ از لائک یو سلیپ ویل اینڈ یو ایٹ ویل. اور ایٹ میں آپ نے کہا ہے کہ اگر ہائی گلوکوز, ہائی شوگر کانٹیکٹ کھائیں گے, مینی تھنگز ہیپن ٹو اسکن. تو ایٹ ہیلتھی اینڈ دین پروٹیکٹ ایز مچ ایز یو کین. جب باہر جا رہے ہیں, ذرا کام پہ جانا ہوتا ہے, بٹ یو نو یو پروٹیکٹ ود آئدر دوپٹہ اور سن بلاک اور یو نو وٹ ایور ایلس. So if you keep protecting, ابھی میں دبئی میں my talk was in Dubai about pigmentation on skin پہ, تو میری جو لاسٹ سلائڈ وہ یہی تھی کہ میں نے آدھا چہرہ دکھایا جو کہ کورڈ تھا, آدھا نہیں کورڈ تھا. جو کورڈ والا تھا that was like a baby skin. تو protect from sun اور موئسچرائز اینڈ دین ایوری تھنگ ایلس از گڈ. بالکل سے آپ نے دوپٹے کی بات کی نا, وہ ماجبین جب ہم کینیڈ کالج میں تھے تو وہ کوریڈور ایک ہی ہے, اسی گلی میں سے آپ جاتے ہیں, جو کے سی آئی سے وہ سمجھ سکیں گے. تو کہیں غلطی سے کوریڈور میں رش ہوتا تھا تو ہمیں لان سے گزرنا پڑتا تھا, تو سب یوز ٹو ٹیک اے دوپٹہ, اور دوپٹے اور کاپی سے جو ہے نا اپنے آپ کو کور کر رہے ہوتے تھے. اتنا اٹ یوز ٹو میک اے ہیوج ڈفرنس. جو لڑکیاں ہم میں سے نہیں خیال رکھتی تھیں ان کی اسکن ٹون میں, اور جو خیال رکھتی تھیں, زمین آسمان کا فرق ہوتا تھا. ہیوج ڈفرنس. ایک فارمر جیسے ہماری اسکن میں نا اسکن کینسر نہیں ہوتا عام طور پہ, لائٹ اسکنس کو ہوتا ہے. بٹ اگر ہمیں ہی 30 سال فارم میں ہاؤس میں کام کرنا پڑ جائے تو وی کین گیٹ pigmentation, wrinkles, skin cancer, all that. So it's a huge difference. بالکل صحیح. سر ناؤ سن اسکرین کی بات کرتے ہوئے, obviously ہر کسی کو ہر کوئی سن اسکرین تو نہیں, تو کیا ڈوز اینڈ ڈونٹس ہیں فار بائنگ اے سن اسکرین؟ بائی اے گڈ برانڈ نیم. کو یہ جو لوکل ادھر ادھر سے بنی ہوتی ہے, سم ٹائم یو ڈونٹ نو کہ کیا ہوگا. اینڈ سیکنڈ اس کے براڈ اسپیکٹرم, ایک ہوتی ہے الٹرا وائلٹ اے اور الٹرا وائلٹ بی. آئیڈلی دونوں ہی بلاک ہونی چاہیے تاکہ وہ پھر پگمنٹیشن وغیرہ اتنی نہ ہو. بالکل صحیح. ایک وقت ایسا تھا کہ گروئنگ ایج میں اب بھی بچیوں کو ایکنی ہو جاتی ہے, بچوں کو بھی ہوتی ہے, سب بچیوں کو بھی ہو رہی ہوتی ہے. اوبویسلی ہارمونل چینجز ہو رہے ہوتے ہیں, لیکن مجھے یاد ہے وین وی ور گروئنگ اپ تو تب اس کا کوئی علاج علوج اس طرح نہیں ہوتا تھا. اوبویسلی دس از ناؤ 2003, 4, 5 کی یہ میں بات کر رہی ہوں. اوبویسلی تب زیادہ اتنا ایڈوانسمنٹ نہیں تھی, بٹ اب ہم دیکھتے ہیں کہ بہت ساری ایڈوانسمنٹس آ گئی ہیں. تو سر ایکنی اور پگمنٹیشن جو ہے, ایک تو یہ دو ڈفرنٹ ٹرمینالوجیز ہیں, یہ بھی بتاتے ہوئے, اور کیا ایکنی مکمل طور پہ ختم ہو سکتی ہے؟ جی. سو ایکنی کو اگر ٹریٹ نہ کریں تو جب اس کا پمپل ختم ہوگا تو وہاں پہ پھر اسکار بڑھ جاتا ہے, براؤن جس کو کہتے ہیں پگمنٹیشن. تو بیسٹ از وی ٹریٹ اٹ. اور اب ایسی کوئی ایکنی نہیں ہے جو ٹھیک نہیں ہو سکتی ہے. ایوری باڈی مے نیڈ اے ڈفرنٹ کریم اور ڈفرنٹ ٹیبلٹ, بٹ جیسے کریموں سے اگر ٹھیک نہ ہو رہے ہوں تو پھر ایکیوٹین ہے وہ جو کہ آلموسٹ ورکس آن آل دا ٹائم, تھوڑی سیریس ہے, اور نئی ٹیبلٹس آئی ہیں اسپائرن اور لیکٹون. سو دیر از نو ایکنی وچ کین ناٹ بی فکس, بٹ یو ہیو ٹو اسٹارٹ ارلی تاکہ اسکار بن جائیں, پھر اسکارز کو ٹھیک کرنا ذرا مشکل ہوتا ہے. بالکل صحیح. بچیاں جس طرح گروئنگ ایج میں سر ہوتی ہیں اور بچے بھی ہوتے ہیں, تو یہ پیرنٹس کا ہوتا ہے, مدرز کا ہوتا ہے کہ ابھی بیٹی کی اسکن کو ٹچ نہ کیا جائے, تو کون سی اپروپریٹ ایج ہے کہ جس پہ جو ہے ٹریٹمنٹس کرا سکتے ہیں فیس؟ آئی تھنک اینی ایج کہ اگر ان کو پمپلز بڑھنا شروع ہوئے, اگر بچے بھی ہوں 13, 14, ان کو بھی دیر آر سیفر کریم جو کہ صرف کریم لگا کے اس کو ٹھیک کر سکتے ہیں. اینڈ ایز اٹ پروگریسز تو اٹ از امپورٹنٹ ٹو ٹریٹ ارلی, ورنہ پھر اسکارز کو ٹریٹ کرنا مشکل ہو جائے. اسکارز کو ٹریٹ, بالکل صحیح. اذان, آپ کو تو ویٹ کا رہا پرابلم اور اس کو آپ نے فکس کیا, اس کے علاوہ اب اس کو مینٹین کر کے کس طریقے سے آپ روٹین اپنی مینیج کر رہے ہیں؟ ویٹ کو کہ اسکن کو؟ اسکن کو بھی, ویٹ کو بھی, ایوری تھنگ. میری بہن مجھے کافی ٹپس دیتی ہے اسکن کے حساب سے. میری چھوٹی بہن جو ہے, میری دونوں بہنیں اسکن کے اتنی اچھی کرتی ہیں. ان کے تو وہ ٹائم چل رہا نا کہ کورین اسکن, کورین جو چیزیں ہیں جیسے کہ رائس واٹر جو ہوتا ہے, ان سب چیزوں کو مجھے دیتی. موئسچرائزر کرو, آئسنگ کرو. آئسنگ بہت ضروری ہے, آئسنگ بہت ہیلپ کرتی ہے. آپ کو ہیلپ کیا اس نے؟ بہت. بالکل صحیح. اچھا مجھے یہ بتائیے, اب جو روٹین ہے, جتنے میوزیشینز ہوتے ہیں, آرٹسٹ ہوتے ہیں, نہ دن کا پتہ ہوتا ہے نہ رات کا ہوتا ہے اوبویسلی. اب آپ پروڈیوس بھی ساتھ ساتھ کر رہے ہو, تو مجھے بتاؤ کہ فیوچر پروجیکٹس کیا چل رہے ہیں اور کیا روٹین ہے اس وقت؟ روٹین تو ہمیں رات کو سو جانا چاہیے, لیکن پروڈیوسرز کا یہ سین ہے کہ
3 سے زیادہ بھی ٹائم ہو جاتا ہے کبھی کبھی رات کے 3 AM سے زیادہ. تو فیوچر پروجیکٹس بہت زیادہ ہیں. انشاءاللہ ہر 2 ہفتے بعد ایک گانا آئے گا. اچھا 2 ہفتے بعد ایک گانا ہر ہے. 2 دیٹ از ہفتے بعد ویری ایک گڈ. گانا آئے. اچھا ایک وقت ایسا تھا یاد ہے آپ کو سی ڈی پہ 12 14 کتنے گانے ہوتے تھے؟ 14 گانے ہوتے تھے. البم تھی پوری پوری البم کتنے گانے آتی ہوتے تھی. تھے؟ 16 بھی ہوتے تھے, 20 بھی ہوتے تھے. 20 بھی ہوتے تھے. اچھا پھر ٹیپ کا بھی دور تھا, پر کیا ریوائنڈ کیا. ریوائنڈ کیا. ٹیپ والا دور بھی. سر کون سے گانے سنتے تھے پر ریوائنڈ کر کے؟ وہ جو ایک بڑی سی سی ڈی جسے اتنے پرانے خیر اب نہیں ہیں. توا بھی کہتے ہیں. سر آپ تو نہیں ہے نا اتنے. مجھے مہدی حسن کے یاد ہیں, اس پہ سنتے تھے ہم. انفیکٹ میرے بھائی نے وہ بڑی والی لے کے آیا وہ مائیکل جیکسن کی لنڈن سے, اچھا تاکہ وہ لگا سکے. وہ کہتا ہے میں نے وہ ریکارڈر لینا ہے. میں کہا اچھا مجھے بتایا جا رہا ہے ایل پی اسے کہتے ہیں, وہ کہیں گھروں میں ابھی بھی شاید اگر پریزرو کر کے رکھیں تو موجود ہے. ابھی بھی رکھا ہے ایستھیٹک. ہاں ہاں وہ بہت مزہ آتا ہے. بالکل صحیح. سر میوزک کا شوق ہے, بتائیے تھوڑا سا. مجھے جو ہے نا, میں کیونکہ کبیر والا میں پیدا ہوں تو مجھے بڑا شوق ہے سرائکی کا, اور عطا اللہ نیازی از مائی گائے. اچھا اوکے. عیسیٰ خیلوی. عطا اللہ عیسیٰ خیلوی, لالا جی ہاں, وہ تو عوامی فنکار ہیں اور ان کے تو گانے ویسے بھی جو ہیں ہر کسی کو اتنے پسند ہیں. اور اور ان کے صاحبزادے بھی اب جو ہے ساول جو ہے جس عمدگی کے ساتھ کام کریں امریکہ میں ہوتے ہیں, ورجینیا میں ہوتے ہیں. بالکل صحیح. جتنا مجھے بتایا جا رہا ہے, میں گھر کا پتہ بھی اب تھوڑی دیر میں آپ کو بتا دوں گی. اچھا جی, خواتین و حضرات بات چیت کا سلسلہ جاری ہے. شیف ماجبین کی طرف بھی بڑھتے ہوئے, کیونکہ پریزنٹیشن کھانے کی ہوگی. ماجبین شروع ہو جائیے, بتائیے. تینوں ڈشز ہماری ریڈی ہو چکی ہیں. فتوش سیلڈ, اس کے بعد فروٹ ٹرائفل, ٹھیک ہے, اور یہ جو ہم نے افغانی پلاؤ بنایا ہے, یمی, بہت مزے کا. اور تینوں چیزیں ریڈی ہو چکی ہیں. سیلڈ بہت آسان ہے, صرف اس کا نام ہے فتوش سیلڈ, مگر اس میں اولیوز ہیں, سیم وہی ویجیٹیبلز جو ہم فریش سیلڈ بناتے ہیں. کھیرا ہے, ٹماٹر, بند گوبھی آپ ڈال سکتے ہو, آئس برگ لیٹس, اور اس میں سیلڈ لیوز وہ بھی ہم کٹ کر کے شامل کریں گے. اذان آپ کا مائک کون ہے تو تھوڑی دیر. جی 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 بتائیے. مکس کریں گے. اس کے بعد جو اس کی ہم ڈریسنگ بنائیں گے, ڈریسنگ میں ہوگا اولیو آئل 2 چمچ, اس کے بعد اس میں سرکہ 1 چمچ ہے, تھوڑا سا نمک اور 1/4 ٹی اسپون کالی مرچ کا. ویری وہ گڈ. مکس کر کے وہ ہم اس کی ڈریسنگ مکس کی ہے. اس کے بعد یہ جو اوپر آپ کو بریڈ فرائی کی ہوئی نظر آ رہی ہے, یہ پیٹا بریڈ کو لے کے آپ نے اس کے چنکس بنائے. اس کو آپ ٹوسٹ کر سکتے ہو, اس کو آپ گرل پین پہ گرل کر سکتے ہو, اور اگر بہت ہیلدی وے میں آپ کھائیں گے اس کو تو پھر اس کو آپ فرائی کر کے شامل کریں. کمال بھائی, یہ کمال ہے. اچھا جی اب یہ بتائیں, اس میں نے انڈے کبھی بھی نہیں ابلے ہوئے کٹے دیکھے, آپ نے اپنی طرف سے ڈالا ہے نا کچھ. آپ کو پتہ ہے شیف پھر فیوژن کرتا ہے تھوڑا سا پریزنٹیشن میں, مگر اس کے ساتھ کمبینیشن بہت اچھا جاتا ہے. بالکل صحیح. اچھا جی, کشمش کون سی ہے, یہ کالی والی ہے؟ جی کالی کشمش ہے. اس میں آپ دوسری بھی استعمال کر سکتے ہیں, بادام استعمال کر سکتے ہیں, کاجو, اس کے بعد اخروٹ, وہ بھی فرائی کر کے ہم ڈال سکتے ہیں. ویری گڈ, بالکل صحیح. اچھا جی, اور یہ آپ نے جو پریزنٹ کیا ہے نا, مجھے یہ تھالی میں سب سے بیسٹ لگا ہے. اور ٹماٹر کی چٹنی, آج ہم نے رائتا نہیں بنایا, آج ٹماٹر کی چٹنی بنائی ہے. بالکل صحیح. یہ ٹماٹر کی چٹنی بنانے کا کوئی طریقہ خاص, کوئی ٹپ دینا چاہیں بتائیے. اس میں بہت زیادہ کوئی اسپائس نہیں ایڈ کرنا. آپ نے ٹماٹر, تھوڑا سا لہسن, اس کے بعد 1 چھوٹی سی پیاز, 1 ہری مرچ, اور 1 چمچ سرکے کا, اور 1/4 ٹی اسپون نمک کا. بالکل صحیح. اور اس میں کچھ بھی مرچ آپ نے نہیں ایڈ کرنی. بالکل صحیح. ڈاکٹر صاحب دیکھ رہے ہیں دور سے, وہ کہہ رہے ہیں ابھی تک مجھے سرو نہیں کیا گیا. سر کھانے پینے کا تو شوق ہوگا آئی ایم شیور. جی جی جی. What do you like the most? Usually I'm into salads and not too much carb. Okay. But salads, meats are okay. تو فتوش سیلڈ از یور آئی تھنک مین جی. انٹرے فار ٹوڈے, رائٹ؟ جی. آپ کو تھوڑی دیر میں سر سرو کیا. اچھا جی, کوئی دینا چاہیں گی ٹپ؟ ٹپ یہی ہے کہ گرمی کا بہت عروج ہے تو پانی کا استعمال زیادہ سے زیادہ کریں. اور سندس نے شو سٹارٹ ہونے سے پہلے نیمبو پانی کا مجھے بتایا, وہ تو آج سے میری لسٹ میں بھی ایڈ ہو. ہاں میں آپ کو سچ بتا رہی ہوں, اس کا اتنا فائدہ رہتا ہے. ایک تو ڈی ہائیڈریشن بھی نہیں ہوتی ہے, ہلکی ہلکی سپنگ کرتے رہے, مزہ بھی آتا رہتا ہے, اور اس کی افادیت بھی جو ہے وہ آپ اس کا فائدہ اٹھا سکتے ہیں. تھینک یو سو مچ ماجبین, ویری گڈ, تھینک یو. اچھا جی ڈاکٹر صاحب, سو ناؤ obviously میں نے اپنے آئی ہیو سین مائی بردر اینڈ سسٹرز کہ میڈیسن کی پڑھائی از ویری سر ٹف obviously, اور آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ آپ نے کر لیا اسپیشلائزیشن تو یو آر ڈن ود دا اسٹڈیز. نو, وہ آپ پڑھتے رہتے ہیں, یو نیڈ ٹو لرن اینڈ obviously be equipped. سر کتھاسس کیسے کرتے ہیں, میوزک سن کے, ڈرائیو پہ جا کے, what do you do? یوزلی آئی تھنک ہاں, کیونکہ ڈاکٹری کے ڈیورنگ میڈیسن اس میں بڑے پڑھنا پڑتا ہے, بعد میں بھی ڈیلی کوئی ایگزام منتھلی ایئرلی ہو رہے ہوتے ہیں. تو فار می آئی ایم ان ٹو پلینگ سم اسپورٹس. تو مجھے پنگ پانگ کا بڑا شوق ہے,
The moment I'm like stressed out, I have ping pong in office, in home, in apartment, everywhere. टेबल टेनिस, Table सर मैं tennis. तो आई एम अ चैंपियन टेबल टेनिस की, आपका मेरा मुकाबला होना I चाहिए। think होना चाहिए, है, होना ये टेबल काफी रहेगी मेरे ख्याल ये में, तो नहीं, छोटी वाली हटा देते हैं। But I almost play daily. रियली दैट इज जी, वेरी, जी। एंड टेबल, आप अगर टेबल टेनिस, अजान आपने कभी खेला है टेबल टेनिस? टेबल टेनिस ट्राई किया, स्कूल में बहुत खेला है। है ना? अच्छा, टेबल टेनिस देखने में लगता है बहुत आसान है, लेकिन उतना ही सर चैलेंजिंग है। बिल्कुल चैलेंजिंग। इट्स अ माइंड गेम। ब्रेन और बॉडी की बड़ी अच्छी है। एंड देन आई ऑब्वियसली म्यूजिक, व्हेन यू आर ड्राइविंग और इधर उधर जा रहे हो, देन यू रिलैक्स विद म्यूजिक। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। सर नाउ पाकिस्तान से बाहर आप मुकीम हैं, पाकिस्तान कितना आना जाना होता है अपने आबाई घर, और ऑब्वियसली यहाँ पे रिलेटिव्स भी होंगे, थोड़ा सा बताते हुए। तो यहाँ जी मैं आई कम एट आमतौर पे मिनिमम वंस ए ईयर, मैक्सिमम लाइक ट्वाइस ए ईयर। तो मेरे कुछ प्रोजेक्ट्स हैं जो कि मैं अपने कॉलेज वालों के साथ, अपना वालों के साथ मिलके करता हूँ। एक तो गर्ल्स स्कूल है, मैं बता रहा था उधर दरिया खां में, के आगे एक बस्ती है छोटी सी वो, और एक हम बर्न हॉस्पिटल है पिंडी में बनाया हुआ होली फैमिली के अंदर, जो कि हम उसकी हेल्प करते हैं, चलाते हैं। तो कुछ तो मेरे सारे दोस्त इधर हैं, एंड देन मेरे अपने जो चैरिटी के प्रोजेक्ट्स हैं उसके लिए बातें हैं। बिल्कुल सही। सर नाउ यू आर अ प्रोफेसर एज वेल, थोड़ा जी। सा ये बताते हुए कि जो जहाँ पे आप पढ़ा रहे हैं उसकी डिटेल्स, और वहाँ पे कितने पाकिस्तानी स्टूडेंट्स भी नज़र आते हैं देखने को। तो जो है ना, मैं न्यूयॉर्क सिटी में हूँ, कॉर्नेल जो कि एक बड़ी यूनिवर्सिटी, उनका जो मेडिकल स्कूल है उससे Top मैंने की रेजिडेंसी की। तो उसमें है हमारे कोई 10-15 पाकिस्तानी हैं डिफरेंट डिपार्टमेंट में, और स्टूडेंट्स भी होते हैं हर साल। और बेसिकली यही है कि इफ़ यू वर्क हार्ड यू कैन गेट एनीवेयर यू वांट। जब मैं इधर पढ़ रहा होता था पिंडी मेडिकल कॉलेज में, हमारी किताब के ऊपर ना एक फ़ोटो लगी होती थी बड़े खूबसूरत से हस्पताल की। तो जब मेरा इंटरव्यू हुआ, देन दैट वाज कॉर्नेल, सो माय ड्रीम आई लैंडेड देयर जस्ट बिकॉज के मैंने रज के मेहनत की और वाह। रिसर्च की और जो भी। बिल्कुल सही। सर कितनी मेहनत की, सच सच बताइएगा। तो कॉलेज में तो हम क्लास में नहीं जाते थे, बाहर कैफेटेरिया में बैठे ये थे। गवर्नमेंट कॉलेज की बात? नहीं, पिंडी मेडिकल में, कॉलेज। ओके ठीक है। तो जब चले गए अमेरिका, पता लगा कि अब तो यू हैव टू डू स्टडी एंड ऑल दैट। तो उस वक्त फिर बहुत की, तो मैंने कोई 5 साल सिर्फ रिसर्च की, सो दैट आई कैन गेट इनटू डर्मेटोलॉजी। तो उसमें फिर उसमें कई दफ़ा पेड थी, अनपेड थी, तो टुक मी अबाउट 4 to 5 ईयर जस्ट टू गेट इनटू डर्मेटोलॉजी। बिल्कुल सही। मैंने व्हाट आई हैव सीन, मैंने अपने बहन भाइयों को देखा है काम करते हुए, कि अगर आप अनपेड भी आपको मिल रही है रेजिडेंसीज, तो आपने You उस just वक्त keep अपने आप को doing. फिक्स करना है कि किस तरीके से एडजस्ट करना है, एंड यू हैव टू लर्न एंड डोंट लुक एट द मनी। बिल्कुल, वो मनी बिकम्स, obviously you have to survive, but ये है कि money is a secondary issue, कि if their mission is what mission is, then you just go after that. बिल्कुल सही। सर वेरी बेसिक क्वेश्चन, लेकिन बहुत सारे बच्चे बच्चियां, अगेन आप you're like a mentor for all this मेडिकल स्टूडेंट्स भी हैं, तमाम स्टूडेंट्स भी, लेकिन मेडिकल स्टूडेंट्स के लिए कौन सी स्पेशलाइजेशन फील्ड्स ज़्यादा इस वक्त जो है इस दौर की ज़रूरत है? जो नॉर्थ में, जो अमेरिका कनाडा की बात कर रहे हैं, तो ज़्यादा लोग जो इस वक्त जा रहे हैं डेफिनेटली डर्मेटोलॉजी, प्लास्टिक सर्जरी, ऑप्थल्मोलॉजी जो आंखों वाले हैं, बट साइकाइट्री इज पिकिंग अप, क्योंकि उसकी ज़रूरत बड़ी है, बड़े परेशानियां हैं सारी दुनिया में। तो साइकाइट्री दिस इज़ कमिंग अप, और उसके साथ साथ जो फैमिली मेडिसिन है जो कि हर चीज़ को देख लेते हैं, बिल्कुल सही। दैट इज़ आल्सो बिकमिंग पॉपुलर। बिल्कुल सही। सो ये कुछ ऐसी फील्ड्स हैं ख़वातीनोज़ात, जो बच्चे बच्चियाँ इस वक्त मेडिकल स्टूडेंट्स हैं या मेडिसिन को परस्यू करना चाहेंगे, तो ये स्पेशलाइज्ड आप फील्ड्स जो हैं इनमें जा सकते हैं, और इनका स्कोप और ज़्यादा है। गो के स्कोप तो किसी भी सब फील्ड का होगा, यू बीइंग अगर कोई गायनोकोलॉजिस्ट है उसका भी स्कोप होगा, लेकिन ये कुछ गिनी चुनी ऐसी फील्ड्स हैं जो अगर बच्चे स्पेशलाइज करें तो ज़्यादा दे पे ऑफ। जी, स्पेशली अगर जैसे कोई लेडीज़ का है या आपने ज़्यादा इमरजेंसी रूम में नहीं जा सकते बच्चों की वजह से, देन यू पिक जैसे डर्मेटोलॉजी, पैथोलॉजी, साइकाइट्री, ताकि आपको इतनी ज़्यादा ऑन कॉल ना हो। बट अगर किसी को सर्जरी का शौक है, ऑब्वियसली दे विल गो टू दैट, बट देयर आर स्पेशलिटी जो कि दे आर पॉपुलर बिकॉज ऑफ द नेचर ऑफ वर्क, अदर जो कि पैशन होता है आपका। बिल्कुल सही। सर थैंक यू सो मच। Thank you, प्लीज thank प्लीज तशरीफ रखिए। थैंक यू जी, सो thank मच, you, इट्स एन thank you, ऑनर जी। एंड अ प्लेजर। इसी तरह पाकिस्तान का नाम रोशन करते हुए वी आर ऑल प्राउड ऑफ यू। थैंक यू सो मच। एंड थैंक यू PTV, एंड थैंक यू आपका इधर बुलाने को। आई होप यू एंजॉयड। आई एंजॉयड थैंक यू सो मच जी। और शेफ, अच्छा अजान ने पहले ही माइक पकड़ लिया, क्या पता मैंने ना सुनना होगा ना फिर। मैं क्या करूँगा? नहीं, ऐसा हो नहीं सकता कि आपकी परफॉर्मेंस। अजान जीते रहे, खुश रहें, अल्लाह Thank ताला you आपको so और much. कामयाबियां, Thank तरक्की you दे, so आमीन much. सुम आमीन। आमीन। माजुबीन थैंक यू सो मच, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। ख़वातीनोज़ात आपका बहुत बहुत शुक्रिया। ज़िंदगी रही हो मेरे रब की रज़ा रही, तो इंशाअल्लाह
मेरे रब के हुक्म से कल की लाइव प्रोग्रामिंग में आपसे ज़रूर मुलाकात होगी। अपने रब की दी गई नेमतों, रहमतों, बरकतों का हर लम्हा, हर घड़ी शुक्र अदा करके ज़िंदगी गुजारिए, क्योंकि मेरे रब को शुक्रगुजारी पसंद है। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। हमारी तरफ से खुदा हाफिज़। लेकिन जाने से पहले आज़ान अली बग्गा की ग्रैंड परफॉर्मेंस बहुत सारी क्लैप में आ जाइएगा।